अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान महानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। हम भी आपके साथ आपके दिन का आगाज़ करने के लिए और दिन के आगाज़ को अच्छा करने के लिए आपके साथ मौजूद हैं। इस उम्मीद, इस दुआ और इस यकीन के साथ कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। प्रोग्राम के आगाज़ में ही मौसम की बात कर लेते हैं, क्योंकि मौसम ये वो ऐसा टॉपिक है जो हर तरफ डिस्कस किया जाता है, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, बहार हो या फिर ख़ज़ां का मौसम हो। तो अब गर्मी का सीज़न है तो सबसे ज़्यादा गर्मी ही लग रही है और गर्मी ही महसूस हो रही है। और गर्मी के मौसम में रिजवान मेरे माइंड में वो बात आई कि जिस तरह आपने कहा कि गर्मी लग रही है और जिस तरह गर्मी बढ़ती जा रही है, रावलपिंडी इस्लामाबाद के टेम्परेचर में भी इजाफा हो रहा है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि ट्विन सिटीज़ का टेम्परेचर इस हफ्ते 40 डिग्री सेंटीग्रेड क्रॉस करेगा, जबकि जैकबाबाद वगैरह के टेम्परेचर आज देखा जाए तो 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। जहाँ पे गर्मी का जोर ज्यादा हो रहा है वहाँ पे तरबूज खाने का भी जोर ज्यादा हो रहा है। और आमों का इंतज़ार अभी तक बहुत कम इकसाम है आम की जो मार्केट में दस्तयाब हैं। कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ से आम ख़ास तौर पर तैयार होकर पहुँचाया जाता है पाकिस्तान भर में। अगर हम सिंध की बात करें या पाकिस्तान के मैदानी इलाकों की, जिन एरियाज़ के टेम्परेचर्स की आपने बात की, वहाँ से आम खूबसूरत, मज़ेदार और खुश जायका ना सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए ये आम भेजा भी जाता है, तो वतन भी भेजा जाता है और इसको एक्सपोर्ट भी किया जाता है। तो मौसम का गर्म होना, गर्मी में गर्मी लगना, ये बिल्कुल नॉर्मल होने की निशानी है। अगर आपको गर्मी लगती है गर्मी के मौसम में तो आप बिल्कुल ठीक हैं। अगर आपको फिर भी गर्मी नहीं लगती हाँ, और अगर सर्दियों में आपको गर्मी लगती है तब भी आपको तबीब की ज़रूरत है, और अगर आपको मौसम के मुताबिक कुछ फील नहीं होता तो भी आपको अच्छे तबीब की ज़रूरत है। बिल्कुल जनाब। इसके साथ साथ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। जितना हो सकता है वाटर इनटेक रखें, अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, क्योंकि हीट वेव की भी प्रेडिक्शन है। और हीट वेव में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि आपने बिला ज़रूरत बाहर नहीं निकलना। बाहर निकलें तो अपने साथ छतरी रखें, अम्ब्रेला रखें, ताकि आपके ऊपर डायरेक्ट सूरज की शुआएं ना हो। और जब होती हैं तो ऑब्वियसली हम देखते हैं हमारे इर्द गिर्द लोग फ़ौरन बीपी लो हो रहा है, शुगर लो हो रही है, तो ऐसे में अपने साथ कुछ चीज़ें भी रखें खाने को, ताकि आपका शुगर या बीपी लो ना हो। अब प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं जी, और आपके साथ हम शेयर करेंगे वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर इत्तलात ने किर्गिज़स्तान में मौजूद पाकिस्तानी तलबा के हवाले से अपने कंसर्न का इजहार किया है। पहली फ़्लाइट पाकिस्तान पहुंची 150 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को लेकर, और फिर उसके बाद एक और फ़्लाइट पहुंची जिस पर वज़ीर इत्तलात ने पाकिस्तान पहुंचने वाले तलबा को खुशामदीद कहा, उनकी बाहिफाजत वतन वापसी के लिए इक़दाम किया गया, उनको सराहा। और फिर पाकिस्तान एम्बेसी के जो इक़दाम किए जा रहे हैं किर्गिज़स्तान में, उस हवाले से भी उन्होंने तलबा से गुफ्तगू की। मीडिया से, ख़ासतौर पर पाकिस्तान टेलीविज़न से उन्होंने गुफ्तगू की और उसमें बताया कि न सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान की एम्बेसी, बल्कि ख़ासतौर पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी लम्हा बलम्हा खबर रखे हुए हैं इस पूरे मामले की। इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि तमाम इखराजात स्टूडेंट्स के वापस आने के हुकूमत बर्दाश्त करेगी। बहुत से हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर ऐसी मिस इन्फॉर्मेशन भी फैलाई जा रही है, लेकिन उनका ये कहना है कि हालात मामूल पर आने के बावजूद जो स्टूडेंट्स वापस आना चाहते हैं तो हम उनको हर तरह की सहूलियात फराहम करेंगे। तो ये जो इस तरह की बातें हैं कि स्टूडेंट्स बियर कर रहे हैं सारे जो खर्चे हैं और स्टूडेंट्स को कोई पूछा नहीं जा रहा, इस तमाम चीज़ पे, इस बात से आई थिंक कि हम देख सकते हैं कि जो फेक न्यूज़ है वो अब ख़त्म हो जानी चाहिए, क्योंकि वज़ीर आज़म ने ऐलान कर दिया है तमाम इखराजात जो है वो हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म ने किर्गिज़स्तान की क़यादत से बात भी किया इस हवाले से, जो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनसे आगाह किया। फिर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की जानिब से खुसूसी परवाज़ों का सिलसिला शुरू किया गया है, जिसके ज़रिए किर्गिज़स्तान में मौजूद पाकिस्तानी तलबा को पाकिस्तान वापस लाया जा रहा है। और महानूर, हम देखते हैं जैसे आपने मिस इन्फॉर्मेशन का जिक्र किया है, तो कुछ ख़ास ऐसे अनासर मौजूद हैं जो किसी भी मामले को पाकिस्तान की बदनामी का बायस बनाने के लिए या फिर फेक इन्फॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वो नहीं जानते कि इससे न सिर्फ कौमी सतह पर बल्कि आलमी सतह पर क्या नुकसान होता है, और जिन पेरेंट्स के बच्चे वहाँ पर मौजूद हैं उनके ऊपर क्या गुजरती है। कि अगर आपकी गलत न्यूज़, गलत वीडियोज़ और इस किस्म की आप दुनिया के किसी भी कोने में होने वाले वाक़े को पोर्ट्रे ये करें कि ये स्टूडेंट्स के साथ ये हो रहा है, तो उससे किस कदर ज़्यादती है। और ख़ास तौर पे अगर आप ये पोर्ट्रे करें कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की वजह से हो रहा है, तो ये ना सिर्फ आपके फ्यूचर को अफेक्ट कर सकता है बल्कि पूरी दुनिया में जो आपका एक इमेज है उसको भी अफेक्ट कर सकता है। तो हमेशा ऑथेंटिक सोर्स की जाने बढ़ें जब भी आप कुछ शेयर कर रहे हों, जब भी आप किसी चीज़ पर कमेंट कर रहे हो। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और एक और अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करते हैं कि जो ईरानी सदर हैं उनका हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो गया था कल, और अब जो है उस हेलीकॉप्टर का मलबा
تلاش کر لیا گیا ہے اور یہ اس چیز کا اقرار سرکاری میڈیا نے کیا ہے ایران کے. اور ہیلی کاپٹر میں سوار ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور دیگر افراد سے متعلق تفصیلات تاحال سامنے نہیں آ سکی ہیں. موسم خرابی کے باعث اس ہیلی کاپٹر سے رابطہ منقطع ہوا. بتاتے چلیں آپ کو کہ ایران کا صوبہ ہے جنوبی کرغزستان, جہاں پر ایرانی صدر گئے تھے ڈیم کا افتتاح کرنے کے لیے, سائٹ کا وزٹ کرنے کے لیے, اور اس کے بعد واپسی پر پہاڑی علاقے میں جو کہ ایک دشوار گزار راستہ ہے وہاں پر شدید دھند کے باعث ان کے ہیلی کاپٹر سے رابطہ منقطع ہوا, جس کے بعد آپریشن شروع کیا گیا تلاش کا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف, صدر آصف علی زرداری کی جانب سے کنسرن کا اظہار کیا گیا ہے. انہوں نے دعا کی ہے اس حوالے سے, ایرانی صدر کی خیریت سے متعلق دعائیہ پیغام دیا ہے. دوسری جانب ریسکیو ٹیم کا یہ کہنا ہے کہ ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کا ملبہ جو ہے وہ مل گیا ہے, تاہم ابھی تک جو تفصیلات ہیں وہ شیئر نہیں کی گئیں. ایران میں بھی خصوصی دعاؤں کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے ایرانی صدر کی خیریت کے حوالے سے. بالکل جناب, اب پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں, کچھ موسم کے حوالے سے بات کریں, لیکن پہلے کھیلوں کے میدان کا رخ کرتے ہیں. اور کھیلوں کے میدان کے حوالے سے موسم اچھا ہوگا تو کھیلیں گے نا. بالکل جناب, موسم سم ٹائمز بارش ہو جاتی ہے تب بھی نہیں کھیل سکتے, لیکن موسم کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے, کچھ کھیلوں کے میدان کا بھی رخ کریں گے. لیکن رضوان, اگر ہم آج کے دن کے حوالے سے بات کریں, روز ہم کوئی ایک خاص دن منا رہے ہوتے ہیں اور اس کے پیچھے ایک ریزن ہوتی ہے, اس کے پیچھے ایک پراپر ہسٹری ہوتی ہے. اور کلینکل ٹرائلز کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہمیں لگتا ہے کہ اٹ از سم تھنگ ویری ڈفرینٹ. پوری دنیا میں اس حوالے سے بات تو ہوتی ہے, لیکن آج کلینکل ٹرائلز کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. یہ دن کتنا امپورٹنٹ ہے اس حوالے سے تو ہم بات کریں گے, لیکن اس شعبے میں کام کرنا کتنا ضروری ہے, تحقیق کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے, اور خاص طور پہ جو کلینکل ٹرائلز کر رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرنا کتنا ضروری ہے, اس پر آج ہم بات کریں گے. اور ہمارے ساتھ کلینکل ٹرائلز کی اسپیشلسٹ بھی پروگرام میں موجود ہیں. ڈاکٹر صبورہ وارث ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صبورہ کلینکل ٹرائلز کے حوالے سے نہ صرف ان کا جو علم ہے, تحقیق ہے, اس پہ ایکسپرٹیز رکھتی ہیں, بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ کلینکل ٹرائلز ڈاکٹرز کے لیے بڑی آسانی کرتا ہے. جہاں مریض ہوتے ہیں وہیں پر ادویات کے حوالے سے, نئی تحقیق کے حوالے سے, پھر ساتھ ساتھ کچھ بیماریاں ایسی ہیں جو ایوالو ہوتی ہیں. ہم نے دیکھا ہے کووڈ کے دنوں میں کلینکل ٹرائلز کا آغاز کیا گیا ویکسین کی, اور وہ ایک طویل پروسیس تھا, پوری دنیا کو انتظار تھا, لیکن ڈاکٹرز نے اور تحقیقی ٹیمز نے اپنا پورا وقت لیا ٹرائلز کو شفاف بنانا, پھر ان کو باحفاظت بنانا. یہ کچھ چیزیں ہیں جو مد نظر رکھنی ہوتی ہیں. اب اس دن کی اہمیت کے حوالے سے ہم ڈاکٹر صبورہ وارث سے بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. السلام علیکم, گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ گڈ مارننگ, بالکل ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے تو ہمارے ناظرین کو بتائیے گا, بینگ اے ڈاکٹر, کلینکل ٹرائل ہوتا کیا ہے, اور آج کا دن خاص طور پر 19 سال ہو گئے, آج کا دن کیوں منایا جاتا ہے؟ آج کا دن بہت اسپیشل ڈے ہے, اور اس کو انٹرنیشنل کلینکل ٹرائل ڈے بھی کہا جاتا ہے. اور اس کے آج کے دن ہم لوگ بیسیکلی آنر کر رہے ہوتے ہیں اپنے سارے ریسرچرز کو, ہیلتھ پروفیشنلز کو, اور اس کے اندر جو ہمارے خاص طور پہ پارٹیسپینٹس ہیں, جو بریو پارٹیسپینٹس ہیں, ان کو اور ان کی فیملیز کو آنر کر رہے ہوتے ہیں. کلینکل ٹرائل میڈیسن کی فیلڈ میں ایک بہت اہم رول ادا کرتا ہے. یہ بیک بون ہے میڈیکل ایڈوانسمنٹ کے لیے, میڈیکل ٹیکنالوجی کو آگے بڑھانے کے لیے. سو آج کا دن بہت اسپیشل ہے. اور کلینکل ٹرائلز جو ہیں, آبویسلی آپ نے جیسے ذکر کیا کووڈ ویکسین کا, تبھی پاکستان میں یہ کانسیپٹ, اس سے پہلے بھی ہو رہے تھے لیکن لوگوں کے اندر اتنی اویئرنیس نہیں تھی, یہ کانسیپٹ نہیں تھا کہ کلینکل ٹرائلز کیا ہوتے ہیں. اور کووڈ کے بعد سے پاکستان میں بھی کلینکل ٹرائلز آنا سٹارٹ ہوئے. اچھا, ایک میں آپ سے چیز جاننا چاہوں گی جس پر آپ نے آلریڈی تھوڑا سا آنسر کر تو دیا کہ کیا پاکستان میں ہو رہے ہیں یا نہیں, لیکن اٹس سم تھنگ ریئلی نیو. تو پھر لوگوں کو کیسے پتہ چلے کہ کلینکل ٹرائلز ہو رہے ہیں, کیونکہ سب سے زیادہ جو مس انفارمیشن ہوتی ہے, جیسے آپ نے کووڈ کے حوالے سے بات کی, تو کووڈ کے ٹائم پہ بہت مس انفارمیشن پھیلی اور لوگوں کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے. تو اس حوالے سے کیا کام کرنا چاہیے, اور یہ جو کلینکل ٹرائلز ہو رہے ہیں کن کن چیزوں پہ ہو رہے ہیں, اس حوالے سے بھی بتائیے گا. یہ بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے. جیسے کووڈ آیا تب بھی بہت زیادہ اس ٹائم پہ سب کو یہ تھا کہ جلدی سے کوئی ویکسین آ جائے, کوئی نہ کوئی نئی دوائی آ جائے تاکہ جتنی اموات ہو رہی ہیں ان کو روکا جا سکے. تب بھی متس تھیں جب ویکسین آئی کہ ویکسین لگنے سے لوگوں کی ڈیتھس ہو جائیں گی, جو کہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ رانگ ہو چکی ہے. اس کے علاوہ پولیو ویکسین جب بھی آئی اس میں ہم نے کہا کہ انفرٹیلیٹی ہو جائے گی. سو یہ ساری ابہام ہیں, یہ ساری متس ہیں. اور پاکستان کے اندر کلینکل ٹرائلز ہو رہے ہیں. کووڈ کے بعد سے اس انڈسٹری کو فروغ ملا ہے. پاکستان کے مختلف شہروں میں ہو رہے ہیں, جیسے پاکستان میں اسلام آباد میں ہمارے ہاسپٹل, معروف انٹرنیشنل ہاسپٹل میں بھی ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے راول پنڈی میں
پشاور میں، لاہور میں، کراچی میں، سب مختلف شہروں میں ہو رہے ہیں. جب بھی کوئی کلینکل ٹرائل سٹارٹ ہوتا ہے تو ہم ایک ریکروٹمنٹ کمپین سٹارٹ کرتے ہیں جس میں ہم سوشل میڈیا کی ہیلپ لیتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کے اوپر ساری انفارمیشن موجود ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کلینکل ٹرائل GOV پہ بھی یہ جو ٹرائلز ہوتے ہیں جو کنڈکٹ ہو رہے ہوتے ہیں وہ رجسٹرڈ ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کا جو ڈاکٹر ہے، فزیشین جو ہوتا ہے، وہ بھی آپ کو انفارمیشن دیتا ہے ریگارڈنگ دا کلینکل ٹرائل جو کہ آن گوئنگ ہوتے ہیں. صحیح. تو اس میں کلینکل ٹرائل میں اب جیسے ہمیں معلوم ہوگا کہ کلینکل ٹرائل شروع ہوا ہے، خدا نخواستہ کوئی بیماری ہے اور اس حوالے سے ٹرائلز ہو رہے ہیں، تو اب اس میں کنسرن ہوتا ہے، ایک تو گھر والوں کا بھی ہوتا ہے، پھر ایک جو شخص ہے جو رضاکار ہے خود اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے کہ جی ہم دیکھتے ہیں اس سے پہلے جانوروں پر یہ ٹرائلز کیے جاتے تھے، پھر ہیومنز پر باقاعدہ ایگریمنٹ ہوا اور پوری دنیا نے اتفاق کیا کہ ہاں ضرورت ہے. لوگ ایگری کیسے ہوتے ہیں اور پھر کیا کیا خطرات ہوتے ہیں اور ان خطرات سے نمٹنے کے لیے جو رضاکار ہیں ان کی حفاظت کا کیسے یقینی بنایا جاتا ہے، اس کا کیا انتظام کیا جاتا ہے؟ اچھا، اس کے اندر تھوڑا سا میں اس میں ایڈ آن کرنا چاہوں گی. اوبیسلی جب کوئی پارٹیسپینٹ ہوتا ہے اس کے سارے کنسرنز ہوتے ہیں، سو اس کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے سب سے پہلے جو بھی ٹرائل ہوتا ہے، اوبیسلی جو بھی میڈیسن نیو بن رہی ہے، کوئی بھی نیو ویکسین ہے یا میڈیکل ڈیوائس ہے، یہ ساری جو ڈیوائسز ہیں اس سے پہلے بہت زیادہ ٹیسٹنگ، ریگرس ٹیسٹنگ سے گزرتی ہیں اور انسانوں میں آنے سے پہلے بہت زیادہ ٹیسٹنگ سے گزر چکی ہوتی ہیں. اور کلینکل ٹرائل ایسے اسٹارٹ نہیں ہو جاتا، سب سے پہلے اس کے اپروولس ہوتے ہیں. اس میں ہماری ایتھیکل کمیٹیز ہوتی ہیں، ریگولیٹری باڈیز ہوتی ہیں، اس ساری چیزوں کو اچھی طرح ریویو کرتی ہیں. اس کے بعد اس کا پروسیجر جب سٹارٹ ہوتا ہے، سو ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں پراپر آپ کو ایک انفارم کنسنٹ دیتے ہیں. انفارم کنسنٹ میں ڈاکٹر آپ کو اسٹڈی سے ریلیٹڈ ساری انفارمیشن فراہم کی جاتی ہے. اس کے ان کے رائٹس کے بارے میں بتایا جاتا ہے، اس کے رسک کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے، اس کے بینیفٹس کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے. سو ہم اس کو پراپر انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں سارے پارٹیسپینٹس کو، اور یہ وہ اپنی ان کی ول ہوتی ہے، ہم ان کو فورس نہیں کرتے. سو اپنی ول کے اوپر وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں کلینکل ٹرائلس کے اندر. صحیح. اچھا ڈاکٹر صبورہ، یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے ڈیٹیل میں بتایا کہ کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں کلینکل ٹرائلز میں اور کیا کیا سٹیپس ہوتے ہیں، تو اس میں غلط فہمیاں بھی بہت زیادہ ہیں. بینگ اے ڈاکٹر، بینگ اے میڈیا پرسن، یا جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم کیسے وہ ساری متس، وہ ساری غلط فہمیاں دور کر سکتے ہیں؟ سو یہ جو ٹی وی شو ہے مارننگ شو، اٹس اے گڈ پلیٹ فارم کہ ہم لوگوں تک اس کی اویئرنیس کمیونیکیٹ کریں. لیکن بینگ اے ڈاکٹر بھی، بیکاز ڈاکٹرس کے پاس ٹائم ہوتا نہیں ہے، اور جب کوئی پیشنٹ آتے ہیں تو وہ اتنے سوالات لے کے آتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ مجھے ڈیٹیل سے بتایا نہیں. سو ون آف دا میتھ جو ہے کلینکل ٹرائل میں، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ کیا ہمارے پہ ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے، کیا ہم گنے پگز ہیں. سو اوبیسلی ابھی تک جتنی بھی دوائیاں اور جتنی بھی ٹیکنالوجی میڈیسنز موجود ہیں، اگر تو یہ سب کی سوچ ہوتی تو وہ ابھی تک ہم تک پہنچ نہ ہوتی ان کی. سو اوبیسلی یہ سب متس ہیں. جیسے پولیو ویکسین کا میں نے ذکر کیا آپ سے، وہ بھی ساری متس تھیں کہ فرٹیلیٹی ایشوز ہوں گے. پاکستان میں تو کوئی ایسے ایشوز نہیں ہے، ہماری آبادی آپ دیکھ سکتے ہیں کہاں پہ ہے. سو کلینکل ٹرائل بہت سیف ہوتے ہیں، اس میں آپ کی بہت کلوز مانیٹرنگ ہو رہی ہوتی ہے. ریگولیٹری باڈیز ہوتی ہیں جو اس کو ریویو کر رہی ہوتی ہیں پراپر طریقے سے. آپ کا ڈاکٹر آپ کے ساتھ ہوتا ہے تھرو آؤٹ دا اسٹڈی. سو دے آر کوائٹ سیف ایز کمپیئر ٹو کہ آپ کوئی، جیسے اب کینسر ہے، کینسر کے اندر کیمو تھراپی دی جاتی ہے. کیمو تھراپی کے سائڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں اور اکثر مریض جو ہیں وہ اس کو سروائیو نہیں کر پاتے. سو کلینکل ٹرائلس کے اندر جو بھی آپ کی دوائی آ رہی ہوتی ہے، اٹس کوائٹ سیف، کیونکہ ہم اس کے جو ایڈورس ایونٹس یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جو اس کے رسکس ہوتے ہیں اس کو بہت کلوزلی مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر صبورہ، ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہماری آبادی ہے اور اس پہ ویریشن بہت زیادہ ہے. بچے بھی ہیں، ان کی بیماریاں الگ ہیں، پھر بڑوں کی الگ ہیں، پھر انہیریٹڈ بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو کون کون سی چیزیں ان کا خیال رکھنا ہوتا ہے اس سے پہلے؟ جو ٹیسٹنگ بھی ہوتی ہے، جو اگر خدا کوئی اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے کہ ٹرائلز کے لیے، اس کی ٹیسٹنگ ہوگی. اگر وہ فٹ ہے، نارمل ہے، تو ہی وہ ٹرائل کا حصہ بنے گا. اور بینیفٹس کیا ہیں، کیونکہ بینیفٹس پتہ چلیں گے تو ہی لوگ اپنے آپ کو ٹرائل میں شامل ہونے کے لیے وہ خود راضی ہوں گے. یس. سو اوبیسلی جب بھی کوئی ٹرائل ہوتا ہے اس کا ایک پراپر پروٹوکول ہوتا ہے. پروٹوکول کے اندر ہمارے پاس پورا ایک انکلوژن کرائٹیریا جس کو کہتے ہیں کہ یہ چیزیں ٹک ہوں گی تو وہ اس ٹرائل کے اندر پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ کا کووڈ ٹرائل ہے، کووڈ ویکسین کا ٹرائل تھا، اس کے اندر وٹ واز ریکوائرڈ کہ ہمیں اس کووڈ ویکسین ٹرائل کے اندر کووڈ پازیٹیو لوگوں کو نہیں لینا، بیکاز اگر کووڈ پازیٹیو اینٹی باڈیز بنی ہیں تو ویکسین کے ریزلٹس انٹرفیئر کریں گے. سو کووڈ نیگیٹو ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پریگننٹ لیڈیز اس میں شامل نہ ہوں. ٹھیک ہے، پریگننسی کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے کیونکہ ابھی یہ ٹرائل کیونکہ اس فیز میں ہوتے ہیں، سو وہ ہمیں نہیں پتا کہ اس کا کیا افیکٹ ہوگا. سو ہم میک شیور کرتے ہیں کہ لیڈیز جو ہیں وہ پریگننٹ نہ ہوں.
सेकेंड थर्डली जो है और भी इसमें स्क्रीनिंग कर रहे होते हैं हेपेटाइटिस की, HIV की. सो ये डिपेंड करता है प्रोटोकॉल टू प्रोटोकॉल कि हम किस चीज़ का ट्रायल कर रहे हैं, कौन सी बीमारी का ट्रायल कर रहे हैं. उसके अकॉर्डिंग आपका एक प्रॉपर इंक्लूजन क्राइटेरिया होता है जिसको हम पहले डॉक्टर अच्छी तरह फिजिकल एग्जाम करते हैं, फिट है उसके अकॉर्डिंग, एंड देन हम उसको अपनी स्टडी में इंक्लूड करते हैं. सही. तो आफ्टर डॉक्टर इन्फॉर्म कंसेंट. बेसिकली जिस तरह आपने कहा कोविड के हवाले से बात की, इसके साथ साथ कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनके फ्रिक्वेंटली क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं और उनके हवाले से बात करना, अवेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कोविड इज़ समथिंग न्यू. तो हम लोग एक्सेप्ट भी कर लेते हैं. जो पुरानी बीमारियां हम उसमें एक्सेप्ट ही नहीं करते कि जो इसका तरीका इलाज है उसमें कोई एडवांसमेंट आई है. तो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिसके बारे में बहुत सी मिथ्स हैं और लोगों को बताना ज़रूरी है? सो हमारे हॉस्पिटल मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हम लोग डिफरेंट ट्रायल्स कर रहे हैं एट दिस मोमेंट. उसके अंदर कोविड वैक्सीन ट्रायल भी किया हम लोगों ने, कोविड ट्रीटमेंट ट्रायल भी किया शिनोगी जापान के साथ, NIH USA के साथ. इसके साथ हम बच्चों के वज़न बढ़ाने का ट्रायल भी कर रहे हैं, प्रोबायोटिक्स पे काम कर रहे हैं गेट्स इंस्टीट्यूट के साथ, रिसर्च फाउंडेशन के साथ. मैकमास्टर यूनिवर्सिटी कनाडा के साथ भी हम एक स्टैंडर्ड सर्जरी को एक्सेलरेटेड सर्जरी से कंपेयर कर रहे हैं. और पाकिस्तान के अंदर जैसे आपने जिक्र किया कि जेनेटिक डाइवर्सिटी बहुत है, इसका मतलब है डिजीज़ बर्डन भी बहुत है. और हमारे पास डायबिटीज़ प्रिवेलेंट है, ठीक है, हाइपरटेंशन बहुत है, मलेरिया इज़ अवर प्रॉब्लम स्टिल, डेंगू TB इज़ अवर प्रॉब्लम. सो ये सारी जो बीमारियां हैं इसके ट्रायल्स के आने की ज़रूरत है क्योंकि हमारे पास इनकी जो है डिजीज़ बर्डन बहुत ज़्यादा हाई है पूरी दुनिया में. तो इन तमाम ट्रायल्स के हवाले से अगर हम देखा जाए, आपने कुछ इंस्टीट्यूट्स का नाम लिया और वहाँ पर ट्रायल्स हो रहे हैं, फिर हम देखते हैं कि अब एडवांसमेंट इस कदर हो गई है साइंस में, मेडिकल साइंस में भी, कि स्टूडेंट्स भी कर रहे हैं. फिर एक प्रोसेस है हमारा, हम सब का, हम जो भी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं उनके कुछ ना कुछ इफेक्ट्स होते हैं हमारे ऊपर, चाहे वो पेन किलर्स हों या फिर किसी भी बीमारी के खिलाफ वो अद्वियात हों. वो भी एक ट्रायल ही कंसिडर होता है, ये जो ऑन गोइंग ट्रायल होता है कि कौन से अद्वियात के क्या रिजल्ट आ रहे हैं. सो इसमें मैं एक सिंपल एग्जांपल दूंगी पैनाडोल की. हम लोग पेन किलर यूज़ कर रहे हैं. नहीं वो तो हम रेगुलर एक कैंडी की तरह. सो वो भी एक ट्रायल से होकर अप्रूव हुई है. मतलब जो पैनाडोल हम सब लोग इतना नॉर्मली यूज़ कर रहे होते हैं वो भी एक क्लिनिकल ट्रायल से गुजरी है. पहले उसकी रिगरस टेस्टिंग लैब में हुई, फिर एनिमल सेल लाइंस पे हुई, फिर उसकी सेफ्टी सारी देखी गई. उसके बाद फिर फेज़ 1 में आया. फेज़ 1 में हम देखते हैं कि कौन सी डोज आपको रिक्वायर्ड होगी. फिर फेज़ 2 में देखते हैं कि उसकी एफिकेसी को हम देख रहे होते हैं. फॉर फेज़ 3 में हम ज़्यादा लोगों पे टेस्ट कर रहे होते हैं. सो ऑब्वियसली जो फेज़ 1 होती है वो 10 लोगों पे ऊपर हो रहा है, और जो फेज़ 2 है उसमें 100 लोग होते हैं, और फेज़ 3 में 3000 से ऊपर लोगों के. वो पहले 10 तो बड़े कीमती होंगे. फिर वो बहुत कीमती होती है, उनकी बहुत ज़्यादा क्लोज मॉनिटरिंग 24 आवर्स मॉनिटरिंग होती है. सही. अच्छा, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि क्लिनिकल ट्रायल्स में अब जैसे बहुत से लोग आपकी जो बात सुन रहे हैं उनके माइंड में भी ये क्वेश्चन आया होगा, मेरे माइंड में भी आया है, खुदा न खास्ता कुछ ऐसा हो जाए, कोई रिएक्शन हो जाए या सूटेबल ना हो, तो अक्सर औकात पेशेंट का यही सवाल होता है कि मेरे पे एक्सपेरिमेंट किया गया, क्या कोई ऐसी बीमारी हो जो नहीं हो. जैसे कोविड का टाइम था तो कुछ लोगों को जो वैक्सीन सूट नहीं की, या सूट करने का हर बॉडी का अपना रिएक्शन होता है. कुछ लोगों को उसके बाद थोड़ा सा बुखार हो गया तो उन्होंने कहा कि हमारे ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया, हमें जो है चूहा समझा गया या हमें कोई एक्सपेरिमेंट की चीज़ समझा गई. तो इस पे डॉक्टर्स क्या करते हैं? ख़ास तौर पर उस टाइम पे पेशेंट को जो है समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और वो समझते नहीं है. तो उस टाइम पे बीइंग अ डॉक्टर आप लोगों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एंड हाउ यू टैकल इट? सो बीइंग अ डॉक्टर हम लोग जो है इन्फॉर्म कंसेंट, ठीक है, सबसे पहले जो भी ट्रायल में पार्टिसिपेट किया है उन्होंने, उनको पूरी आगाही दी गई है. और बल्कि ऐसी वो वाली आगाही भी दी जाती है जिसके अंदर अगर मौजूदा कोई दवाई मौजूद है और एक ट्रायल में दवाई आई है तो हम उनसे पूछते हैं कि आप वो मौजूदा दवाई क्यों नहीं ले रहे और इस ट्रायल में क्यों पार्टिसिपेट करना चाहते हैं. हम ये सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट कर रहे होते हैं. सही. और इसमें बहुत ज़्यादा अहम यही चीज़ होगी कि हमारी काउंसलिंग, ऑल थ्रू आउट द स्टडी हम काउंसल कर रहे होते हैं पेशेंट को. काउंसलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और अगर कोई भी चीज़ एडवर्स इवेंट या कुछ जैसे आपने जिक्र किया कि कोई रिएक्शन हो गया, सो हम उसको डॉक्यूमेंट करते हैं और उसके हिसाब से हमारे जो डॉक्टर्स हैं वो अपना डिसीजन ले रहे होते हैं, और ये सारे जिनके वो कवर्ड होते हैं इंश्योरेंस कंपनी के साथ. बिल्कुल सही. अच्छा, हम डॉक्टर सबूरा, आपने कहा कि आज के दिन ना सिर्फ जो ट्रायल्स कंडक्ट कर रहे थे उनको ट्रिब्यूट पेश किया जाता है, बल्कि जो ट्रायल्स में शिरकत करते हैं उनको भी ट्रिब्यूट किया जाता है. तो बताइएगा सबसे बड़ा ग्रुप, एज ग्रुप ऐसी कौन सी है जो कि सबसे ज़्यादा इंथुजियास्टिकली पार्टिसिपेट करती है इन ट्रायल्स में? कहाँ से स्टार्ट होता है और लास्ट कहाँ तक जाता है? अच्छा, डिफरेंट ट्रायल्स के डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं. तो ज़्यादातर ट्रायल्स आपके 18+ पे होते हैं, 18
से नीचे हों वो क्योंकि माइनर कंसिडर होते हैं, उनका पूरा ही डिफरेंट प्रोटोकॉल होता है. सो 18+ से लेके 60 ईयर्स तक की हम लोग एज ग्रुप को देख रहे होते हैं. और अगर वैक्सीन का ट्रायल है तो उसमें वो स्पेसिफाई कर देते हैं 60+ भी आपने कुछ परसेंटेज लेनी है, कुछ परसेंटेज इतने लोगों की लेनी है. सो ऑब्वियसली हमने उन लोगों में भी देखना है जो ओल्डर एज में है. सो ज़्यादातर आपकी जो 30 to 40 हैं, दे आर विलिंग. हम लोगों के पास जो है पढ़े लिखे लोगों ने पार्टिसिपेट किया क्लिनिकल ट्रायल्स में, जो कि एक बहुत खुश आइन बात है. और दे वर अवेयर ऑफ ऑल दीज थिंग्स. सो वो हमसे आके क्वेश्चंस पूछते थे, रेगुलेटरी अप्रूवल्स चेक करते थे, सारे हमारे एथिकल कमेटी के अप्रूवल्स चेक करते थे और हम उनको सारा काउंसल करते थे. सो अवेयरनेस आ रही है आहिस्ता. और काउंसलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि रिजवान जब कोविड का टाइम था तो बहुत से सेलिब्रिटीज सामने आए कि हम लगवा रहे हैं वैक्सीनेशन, आप भी करवाएं एंड इट्स क्वाइट ओके, कुछ इसमें कोई खतरे की बात नहीं है. और फिर लोग जो उनके फॉलोअर्स थे उनके माइंड में भी ये बात है कि हमें करवानी चाहिए. तो आई बिलीव कि डॉक्टर की काउंसलिंग सिर्फ एक बंदे को अफेक्ट नहीं कर रही होती बल्कि उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है. जो उनके फॉलोअर्स होते हैं वो भी इस बात को मानते हैं. अब ऐसे में आखिर में मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जहाँ पे हम क्लिनिकल ट्रायल्स के हवाले से बात कर रहे हैं और आज का दिन जिस तरह आपने कहा कि उन लोगों को भी ट्रिब्यूट पेश करना है जो इसका पार्ट रहे हैं, तो क्या पैगाम देना चाहेंगे जो लोग हमें सुन रहे हैं, यंग एज के हैं और वो चाहते हैं लेकिन उनको डर लगता है क्योंकि बीइंग अ ह्यूमन बीइंग हम डरते हैं कि खुदा न खास्ता व्हाट इफ कुछ नुकसान हो गया तो. सो पैगाम यही देना चाहूँगी कि क्लिनिकल ट्रायल्स आर क्वाइट सेफ़. जैसे आपका कैंसर की ट्रीटमेंट की मैं एग्जांपल देना चाहूँगी. कैंसर के ट्रायल्स आने की बहुत ज़रूरत है बिकॉज कैंसर का ट्रीटमेंट बहुत एक्सपेंसिव होता है. अब वो जो कीमोथेरेपी है वो इफेक्ट नहीं कर रही फॉर एग्जांपल. सो पर्सनलाइज मेडिसिन की तरफ जा रहे हैं हम लोग. पर्सनलाइज मेडिसिन क्या है कि आपके जेनेटिक मेकअप के अकॉर्डिंग एक दवाई तैयार की जाएगी, वो जो कि उसका इफ़ेक्ट ज़्यादा होगा एज़ कम्पेयर टू कीमोथेरेपी. सो जो अपने लोगों को मैं यही पैगाम देना चाहूँगी कि क्लिनिकल ट्रायल सेफ़ होते हैं. दूसरा कि इसमें हम लोग आपको फोर्स नहीं कर रहे होते हैं, आपका राइट टू विड्रॉ भी आपके पास मौजूद होता है. आप किसी भी स्टेज पे उससे ट्रायल से विड्रॉ भी कर सकते हैं और उसमें इंक्लूड होने के लिए हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे थ्रू आउट द स्टडी. हमारे डॉक्टर्स की पूरी टीम आपके साथ रहती है, टेलीफोनिक फॉलोअप भी होता है, उनके होम विजिट्स भी होते हैं. सो मैं आपको ये पैगाम देना चाहूँगी कि जो मिथ्स हैं इनको हमें क्लैरिफाई करना है. और क्लिनिकल ट्रायल्स एक्सपेरिमेंट नहीं हो रहा होता. ऑब्वियसली इससे पहले ज़्यादा रिगरस टेस्टिंग हो चुकी होती है. तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर सबूरा वारिस, आपकी कीमती वक्त. थैंक यू जी. और हम बात करते हैं कुछ ट्रायल्स के हवाले से, मेडिकल क्लिनिकल ट्रायल्स, और इसमें अब चूँकि हम इंसानियत की खिदमत को, इसमें वो तमाम लोग इंसानियत की खिदमत के लिए ख़ुद को पेश भी करते हैं. हम देखते हैं कि दिन रात डॉक्टर्स मेहनत कर रहे होते हैं. फिर कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं जो कि इंसानी फलाह के लिए होते हैं और बड़ी तादाद में लोगों को मुख्तलिफ बीमारियों से बचाने के लिए अद्वियात की तैयारी के हवाले से बहुत सारी टेस्टिंग हो चुकी होती है. लेकिन उसके बावजूद चूँकि सबका रिस्पॉन्स सिस्टम डिफरेंट होता है तो ट्रायल्स में इस चीज़ को भी ख्याल रखा जाता है कि खुदा न खास्ता अगर उन अद्वियात का ट्रायल्स के दौरान किसी किस्म का कोई मिसहैप होता है तो उसको भी संभाला जा सके. बिल्कुल जनाब. और अब जो है हमारे पेपर्स भी उड़ना शुरू हो गए तो इसका मतलब है कि एक ब्रेक ले लेते हैं. ब्रेक की जाने बढ़ेंगे और प्रोग्राम का सिलसिला उसके बाद आगे बढ़ाएंगे. जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं. और ब्रेक पर जाने से पहले कुछ हम हेल्थ सेक्टर के हवाले से बात कर रहे थे. लेकिन रिजवान, अक्सर औकात जब हम किसी अच्छे से फेस्टिवल में जाते हैं, किसी अच्छी सी जगह पे जाते हैं और पाकिस्तान के खूबसूरत से नज़ारे देखते हैं तो वैसे ही बड़ा हम हेल्दी फील कर रहे होते हैं और हमें बड़ा अच्छा फील हो रहा होता है. वैसे भी आप हेल्दी हो जाते हैं. बिल्कुल. 2500 साल पुरानी रवायत, सकाफत और एक ऐसा त्यौहार है जिसे पूरे जोशो खरोश से मनाया जाता है. इसमें बाकायदा ना सिर्फ पाकिस्तान की सेहत के हवाले से, खूबसूरत मनाजिर के हवाले से, बल्कि जो उस इलाके की रिवायात हैं, जिस तरह से बहार को खुशामदीद कहा जाता है. हम बात कर रहे हैं चिलम जोश, एक ऐसा इवेंट है जो कि हम देखते हैं वादी चित्राल में चिलम जोशी ये इवेंट मनाया जाता है और तमाम तर रंगीनियों के साथ ये 3 रोज़ा इवेंट इख्तिताम पजीर हुआ. ना सिर्फ हम देखते हैं कि वहाँ पर इन 3 वादियों के लोगों ने इसमें शिरकत की बल्कि दुनिया भर से सयाह यहाँ पर. बिल्कुल जनाब. और इसकी आपने सोशल मीडिया पर बहुत सी वीडियोस भी देखी होंगी. पूरी दुनिया में जो पाकिस्तान का कल्चर है, पाकिस्तान की सकाफत है, उसको फरोग दिया गया और इस तरह के फेस्टिवल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं. तो वादी कैलाश का अब हम भी रुख करते हैं और आपको रिपोर्ट दिखाते हैं. रिपोर्ट है जी कुरैतलैन की, आइए देखते हैं.
2500 साल कदीम कैलाश फेस्टिवल जोशी ढोल की थाप पर नौजवान मर्द और ख़वातीन के पुरजोश अंदाज में रक्स, सुरीली गीतों और अपनी रंगीनियों के साथ कैलाश वैली, रंबूर, बेम्बुरेत और बरीर वादी में इख्तिताम पजीर हुआ। पूरी दुनिया के गैर मुल्की और मुल्की सयाहों ने शिरकत की और इस फेस्टिवल को अमन और कुदरती नज़ारों और कदीम तहजीब के माहौल में दुनिया का खूबसूरत तरीन त्यौहार करार दिया। It's the colourfulness of the clothes they wear and the lifestyle they live up here. पाकिस्तान में टूरिज्म की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। कैलाश में केपी गवर्नमेंट ने कैलाश वैलीज डेवलपमेंट अथॉरिटी ये स्पेशल पर्पस के लिए बना ली है, इस कल्चर की प्रिजर्वेशन और इसमें टूरिज्म के प्रमोशन के लिए। यहाँ तक आने का हमारा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। रोड्स वगैरह में थोड़ी बहुत तो है हिंड्रेंस थी, लेकिन हम लोगों ने काफ़ी इंजॉय किया। इस साल में हमारे 3 फेस्टिवल होते हैं, एनुअल जो रिलीजियस फेस्टिवल है और उसमें जो हमारा विंटर वाला फेस्टिवल है जिसको चोमोस कहते हैं, उसमें टूरिस्ट काफ़ी कम होते हैं, लेकिन इन 2 फेस्टिवल में ज़्यादा होते हैं। But it's very interesting to experience this festival, and their dresses are extremely colorful. They seem to be very hospitable people, very warm-hearted and kind. So it's a great experience to see this. नाज़रीन, ये कैलाशों की मोहब्बत है और इनकी हॉस्पिटैलिटी है कि इन्होंने मुझे भी ये ड्रेस पहना दिया है, विच इज़ सो कंफर्टेबल। मुझे ये पहन के ऐसा फील नहीं हो रहा है कि मैंने कोई हैवी कॉस्ट्यूम पहना हुआ है, बहुत कंफर्टेबल है। और ये जो टोपी है, ये जो आप देख रहे हैं, ये डिफरेंट इनके अलामती चीज़ें हैं। मतलब आप ये देख सकते हैं, ये टोपी ये लोग पहनते हैं, जो मैंने पहनी हुई है ये आमतौर पे भी डेली रूटीन में पहनते हैं, लेकिन ये जो टोपी पहनी हुई है, इसने, क्या नाम है आपका? करीना आजम। करीना, ये खास मौक़ों के ऊपर पहनी जाती है, जब फेस्टिवल होता है ये तभी पहनते हैं। कुछ बता सकेंगे कि ये क्या है, इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, और जो मैंने पहनी हुई है इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है? ये जो है, जिस तरह आपने खुद बताया कि इसको स्पेशल टाइम पे पहना जाता है, जैसे कि जब किसकी बर्थ होती है उस टाइम, या प्योरिफिकेशन के टाइम, या फेस्टिवल्स वगैरह जो भी सेरेमनीज होते हैं उस टाइम इसको, ये जो दूसरा टोपी है इसको पहना जाता है। ये जो हमारे जो फेस्टिवल है, ये एक सिर्फ फेस्टिवल ही नहीं है, इसमें हम इबादत भी करते हैं। ये हमारा एक प्रेयर डे है, क्योंकि हम साल में 3 दफ़ा इबादत करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के ये मुख्तलिफ रंग, ये मुख्तलिफ कल्चर्स हमारा असासा है। इसी के साथ मुझे कुरातुलैन को कैलाश वैली से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। हमारे लाहौर मरकज़, पाकिस्तान टेलीविज़न के लाहौर मरकज़ के प्रोड्यूसर कुरतुलैन की ये रिपोर्ट, जो कि ख़ुद वहाँ मौजूद थी और न सिर्फ इस चिलम जोशी इवेंट में उन्होंने शिरकत की, बल्कि जो इसकी रिवायात हैं उस हवाले से, जो तारीख़ है उस हवाले से भी उन्होंने कुछ सवाल पूछे, जो आज यकीनी तौर पर हमारी इन्फॉर्मेशन के लिए भी, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए भी इम्पोर्टेंट है। कहते हैं कि किसी भी इलाके का रुख करें तो आपको वहाँ की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, आपको वहाँ के तहजीब और वहाँ के अतवार क्या हैं, वहाँ के तौर तरीके क्या, उनका मालूम होना चाहिए, फिर रास्तों का भी मालूम होना चाहिए। बिल्कुल जनाब। और इसके साथ साथ जहाँ पे हम वादी कैलाश के हवाले से बात करते हैं, पूरी दुनिया से सयाह आते हैं, पूरी दुनिया से लोग जो है इस फेस्टिवल का जो है इंतज़ार करते हैं पूरे साल। और पाकिस्तान देखा जाए तो एज अ टूरिस्ट स्टेट, एज अ टूरिस्ट फ्रेंडली स्टेट बहुत ज़्यादा इस हवाले से काम भी कर रही है, चाहे वादी कैलाश हो, चाहे कश्मीर की वादियाँ हों, चाहे हम अभी देखते हैं कि हमारे जो यहाँ पे रिलीजियस टूरिज़्म है इसको भी फ़रोग़ दिया जा रहा है। बैसाखी का मेला हुआ, पूरी दुनिया से लोग आते हैं और उनको प्रॉपर सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है। और पाकिस्तानी लोग जितने मेहमान नवाज अक्सर का जो है टूरिस्ट आते हैं, तो ये बात करते हैं रिजवान कि हमने चीज़ ली और हमसे पैसे नहीं लिए। और अक्सर जो हम सुनते हैं गुफ्तगू, न सिर्फ ये कि वो पाकिस्तान में आकर पाकिस्तानी मीडिया से बात करते हुए कहते हैं, बल्कि इंटरनेशनली जब वो ट्रैवल करते हैं तो उस हवाले से जाकर वो बताते हैं कि पाकिस्तान में क्या इंतजाम किए गए थे, जो पाकिस्तान के हवाले से कुछ दुश्मन अनासर की जानिब से बात की जाती है, उसके बिल्कुल बरक्स यहाँ पर इंतजाम किए जाते हैं। लोगों को खुशामदीद कहा जाता है, उनके अपने मज़ाहिब के मुताबिक वो लोग आकर अपनी इबादत करते हैं। वो हम गंधारा की बात करें, हम टेक्सला की बात करें, या फिर हम अगर बुद्ध मत की बात करें, या फिर सिखिज़म की बात करें, तो पाकिस्तान में तमाम तर इबादत गाहें ना सिर्फ महफूज हैं, बल्कि उनकी तज़ीन व आराइश के लिए औकाफ़ की जानिब से भी इंतजाम किए जाते हैं, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से भी, और फिर हमारे जो सियाहत के इदारे हैं वो भी मौजूद रहते हैं, ताकि वो तमाम
وزٹر جو پاکستان وزٹ کر رہے ہیں وہ پاکستان کا بہترین تشخص اور پاکستان سے خوشگوار یادیں لے کر واپس آئیں. بالکل, یہ تو ذرا ہم نے بڑے دور دور کی بات کی نا, آپ ذرا قریب آ جاتے ہیں, اور قریب آتے ہیں اور اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں. اسلام آباد آتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں بھائی, کچھ ہماری اسلام آباد کی بڑی پیاری پیاری جگہیں ہیں جہاں پہ ہم لازمی لے کے جاتے ہیں اپنے مہمانوں کو, اور ان میں سے اب آج کل کیونکہ گرمیاں بہت زیادہ سٹارٹ ہو گئی ہیں تو ٹریلز پر لازمی لے کے جایا جاتا ہے, کیونکہ چھاؤں بھی ہوتی ہے, موسم بھی وہاں پہ ذرا اچھا فیل ہو رہا ہوتا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی اچھی ہیلدی ایکٹیویٹیز وہاں پہ ہو رہی ہوتی ہے, ہائکنگ ہو, واک ہو. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی عوام میں چائے اور پکوڑے ہوں. پکوڑے تو ٹریلز کے شروع میں کچھ لوگ صرف میری طرح کے جاتے ہیں, پکوڑے کھا کے آ جاتے ہیں, لیکن جو ٹریلز ہے اس پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ایج گروپ کے لوگ جاتے ہیں, بچے بھی جاتے ہیں, بڑے بھی جاتے ہیں, بزرگ بھی جاتے ہیں. اب ٹریلز کو سیف اینڈ سیکیور بنانے کے لیے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے مارگلہ ٹریلز پر پیٹرول یونٹ کا باقاعدہ افتتاح کیا ہے, اور 60 پولیس افسران پر مشتمل یہ فورس مارگلہ ٹریلز پر گشت کریں گے. اچھا, کچھ بہت ساری جیسے آپ نے کہا نا کہ ہم لوگ آتے ہیں, ہمارے ملنے والے بھی آئے اسلام آباد, پہلے دفعہ آئے تو ہم اسلام آباد کی خوبصورتی دکھانے کے لیے ٹریلز لے جاتے ہیں. پھر کچھ شکایات موصول ہوئیں جس کی وجہ سے وہاں پر کچھ ناخوشگوار واقعات پیش آئے, اور ناخوشگوار واقعات کی روک تھام کے لیے وزارت داخلہ کی جانب سے یہ اقدام اٹھایا گیا, اور آپ دیکھتے ہیں کہ ڈی آئی جی خود موجود تھے اس موقع پر, اور انہیں جو بائکس فراہم کیا گئے ہیں, ٹریل بائک فراہم کیا گئے ہیں, اور جو بائکس کا شوق رکھتے ہیں وہ ان بائکس کے اسپیسیفیکیشنز کو دیکھتے ہیں, خوش ہوتے ہیں کہ یہ پہاڑوں پر چلنے والے بائکس ہیں. پھر گھڑ سوار بھی اس اسکواڈ کا حصہ ہیں, لوگوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے, ان کو بروقت مدد فراہم کرنے کے لیے 60 اہلکار ڈیوٹی پہ مختلف اوقات میں موجود رہیں گے. بالکل جناب, اور اب ہم بات کرتے ہیں ٹریلز کی, جہاں پہ ہم سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں تو ذرا ڈیٹیلز جانتے ہیں, اور ان سے جانتے ہیں جو کہ سیکیورٹی پرووائڈ کر رہے ہیں وہ کیا کیا چیزیں روٹین میں دیکھ رہے ہیں, کیا کیا ایشوز ہیں عوام کی جانب سے, اور کس طرح ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کی جا رہی ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں پروگرام میں اے ایس پی عبداللہ شہریار نے جوائن کیا. ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو سو مچ. عبداللہ, سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی ضرورت کیوں پیش آئی کہ ٹریلز پر سیکیورٹی کا جو ہے پیٹرولنگ جو ہے اس میں پراپرلی 60 پولیس افسران پر مشتمل ایک دستہ بنایا جائے جو کہ گشت کرے اور لوگوں کو سیکیورٹی فراہم کرے. ہم دیکھتے ہیں ویسے بھی تو ٹریلز بڑے سیکیور ہوتے ہیں. ٹریلز پہ بالکل سیکیورٹی کے کچھ ایشوز تھے, جس طرح کے کچھ کرمنل ایلیمنٹس تھے جنہوں نے کچھ ٹریلز کو ٹارگٹ کیا. وہاں پہ موبائل نیٹ ورک کا ایشو ہے, 15 پہ آپ کال نہیں کر سکتے. اس کے علاوہ وہاں پہ میڈیکل ایمرجنسیز بھی ہو سکتی ہیں, جس طرح آج کل گرمیاں ہیں, ڈی ہائیڈریشن ہو سکتی ہے, آپ گر کے کوئی انجری ہو سکتی ہے. وہاں پہ میڈیکل ریسکیو ٹیمز کا پہنچنا تھوڑا مشکل ہے. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک مارگلہ ٹریلز پیٹرولنگ یونٹ ہم نے بنائی, جس میں ماؤنٹین بائکس, ہارسز اور فٹ پیٹرولنگ ہم نے رکھی, جو کہ تمام ان ایمرجنسیز کو کیٹر کرے گی. صحیح. تو یہ مکمل سیکیورٹی سسٹم تیار کیا گیا, اس کے لیے مانیٹرنگ بھی ہے, اس میں جو لوگ آ رہے ہیں ان کے چیک اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مارگلہ ٹریلز پر آس پاس آبادیاں بھی موجود ہیں, گاؤں بھی موجود ہیں. جی بالکل, اس میں ایس پی پلان اینڈ پیٹرول ہیں ہمارے, جو کہ اس کو اوور آل انچارج ہیں. اس کے علاوہ جو بائکس ہیں ان کے اندر ٹریکرز ہیں, ان کو ٹریک کیا جاتا ہے وہ کدھر موو کر رہی ہیں کدھر نہیں موو کر رہی ہیں. ہمارے وائرلیس کمیونیکیشن سسٹمز ہیں جس سے ہم ان کے ساتھ ان ٹچ رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ سائڈوں پہ جو آبادیاں ہیں وہاں پہ بھی ہماری جو لوکل پولیس اسٹیشن ہے وہاں سے کچھ نفری جاتی ہے جو کہ ان آؤٹ کو دیکھتی ہے. صحیح. اچھا, یہ ٹریلز پر ایکولی ڈیوائیڈڈ ہے یا اکارڈنگ ٹو دا نیڈ ڈیوائیڈڈ ہیں, کیونکہ مختلف ٹریلز ہیں, اور کیا کس ٹائم پہ زیادہ تر جو پولیس افسران ہیں وہاں پہ ہوتے ہیں, سیکیورٹی کے جو اہلکار ہیں وہ وہاں پر موجود ہوتے ہیں؟ پیٹرولنگ تو راؤنڈ دا کلاک ہے, 24 آورز راؤنڈ دا کلاک ہے. اسی لیے ہم نے 60 انڈیویجولز لگائے ہیں 2 ٹریلز پہ, ٹریل 3 اور ٹریل 5. تو کافی بھاری نفری ہے جس کو ہم 24 آورز یوز کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو مین زیادہ رش ہوتا ہے وہ تو یہاں آج کل گرمیوں میں ارلی مارننگ میں ہوتا ہے یا لیٹ ایوننگ میں ہوتا ہے, لیکن پیٹرولنگ ہماری 24/7 چلتی ہے. بالکل صحیح. اور بہت سارے ایسے قوانین جو کہ ٹریل میں آنے والے لوگوں کے لیے لکھ کر لگا دیے گئے ہیں. ہم دیکھتے ہیں, ہم بھی گئے تھے اور ہم نے ایونٹ کیا تھا, ناظرین کو سیر کروائی تھی ٹریل کی, تو وہاں پر وہ تمام تر قواعد و ضوابط لکھے ہوئے ہیں, آپ نے کون کون سی چیزیں فالو کرنی ہیں اپنی سیکیورٹی کے لیے بھی, دوسروں کی سیکیورٹی کے لیے. آپ بھی آگاہ کر رہے ہیں لوگوں کو اس حوالے سے, مہم بھی چلتی ہے جو ٹریل پر آتے ہیں لوگ؟ جی بالکل, وہاں پہ ایک تو لکھ کے لگایا گیا ہے کہ آپ نے کیا کیا چیزیں فالو کرنی ہیں. اس کے علاوہ جو فٹ پیٹرولنگ یونٹس ہیں ہماری, ان کو اسپیشل انسٹرکشنز ہیں کہ جہاں جہاں پہ اسٹاپنگ پوائنٹس ہیں, جہاں پہ لوگ رک کے کوئی پکنک کرتے ہیں یا پکچرز لیتے ہیں, وہاں پہ ان سے انٹریکٹ کیا جائے, ایک اچھی فرینڈلی انوائرمنٹ کریٹ کیا جائے, جس میں ان کو ہم گائیڈ بھی کرتے ہیں کہ آپ نے ٹریل کے اوپر کس طرح سیف رہنا ہے خود, اور دوسروں کو کس طرح آپ نے سیکیور رکھنا ہے.
اچھا جہاں پہ آپ نے کہا ٹریل کے اوپر کس طرح سیف رہنا ہے, ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ لکھا ہوا بھی ہے ڈیزگنیٹڈ ایریاز ہیں, پھر بھی باربیکیو کرنا اور اس طرح کی اسموکنگ کرنا یہ بڑا ایشو ہوتا ہے. اب اس میں خاص طور پہ وہ لوگ جو فار دا ویری فرسٹ ٹائم دے آر ہیئر ان اسلام آباد اور وہ گھومنے پھرنے آ رہے ہیں تو ڈونٹ ٹیک اٹ سیریسلی, ان کو کیسے روکا؟ بڑا مشکل ہوتا ہے, سم ٹائمز افینڈ بھی ہو جاتے ہیں لوگ. بالکل روکنا, مطلب یہ ٹریل 3 اور 5 کافی لمبی ہیں, 1-1 انچ تو پولیس کور نہیں کر سکتی, تو بس گائیڈ کر سکتے ہیں کہ آپ سگریٹ نہ پئیں, آپ باربیکیو نہ کریں, ایک ہیزرڈس چیز ہے, آگ لگ سکتی ہے اس سے. اس کے علاوہ ان کو گائیڈ کیا جاتا ہے کہ آپ پانی لازمی رکھیں, یہ جو گرمیوں کا موسم ہے اس میں پانی لازمی رکھیں, ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے کوئی ایمرجنسی کاز ہو سکتی ہے جس میں پھر ایکسٹریکٹ کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے. صحیح. اچھا 2 فیکٹرز ہوتے ہیں مہنور, ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی ہمیں کسی علاقے میں اگر پولیس نظر آتی ہے تو ہمارے ذہن میں 2 سوال آتے ہیں کہ یہ تو ہماری حفاظت کے لیے موجود ہیں, پھر دوسرا سوال یہ آتا ہے کہ کچھ ہو گیا ہے یا پھر اب سیف نہیں رہا جس کی وجہ سے پولیس کو یہاں پر تعینات کیا گیا ہے. تو یہ سوال ہوتا ہے آپ سے کہ آپ لوگ کیوں اپوائنٹ کیے, کیونکہ بہت سارے لوگ جو سورس آف انفارمیشن ان کا ٹیلی ویژن یا سوشل میڈیا نہیں ہے, ان کا صرف شوق یہ ہے کہ وہ ٹرین پر جائیں گے, ہائیک کریں گے, اپنی صحت کا خیال رکھیں گے اور سوشلائز کریں گے جو نارملی سوشلائز کرنا ہوتا ہے. انفارمیشن اتنی زیادہ نہیں ہوتی, تو آپ کے پاس بھی آ کر پوچھتے ہیں کہ کب سے اور کیوں؟ جی بالکل, اس میں لوگوں کی کچھ کمپلینٹس ہیں جو کہ جینوئن کمپلینٹس بھی ہیں کہ بائکس جس طرح یوز کر رہے ہیں تو وہاں پہ پولوشن, ساؤنڈ پولوشن اور اس طرح کی چیزیں ہیں, اور یہی کہ کوئی مطلب یہاں پہ کرائم بڑھ گیا ہے جس کی وجہ سے شاید پولیس آئی ہے. لیکن یہ صرف ایک پریونٹیو ایکشن ہے جس میں مطلب ہم پریمپٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کی کوئی چیز نہ ہو. کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہو جاتی ہے اس میں ہم ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں, کوئی کرائم ہونے سے پہلے ہم اس کو روک سکیں, پریونٹیو طور پہ یہ یوز. صحیح. اچھا عبداللہ, آپ نے 2 دفعہ ذکر کیا میڈیکل ایمرجنسی کا, میں تھوڑی سی اس پہ ڈیٹیل جاننا چاہوں گی. خدا نہ خواستہ جب 7 بچے ہوتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے زخم آ جاتے ہیں جو دیٹس ناٹ اے پراپر ایمرجنسی بٹ وی ڈونٹ ہیو سنی پلاس ٹو سچ تھنگس. کیا اس میں فرسٹ ایڈ یا کچھ چیزیں ٹریل پر ہی موجود ہیں کہ اسی وقت بینڈیج کر دی جائے یا پراپرلی جو اس کی ٹرانسپورٹیشن کی جاتی ہے ٹوورڈز ہاسپٹل؟ ایک تو جو یہ پیٹرولنگ یونٹ ہے ان کی کٹ کا حصہ ہے, فرسٹ ایڈ میڈیکل کورس ان کو کروایا ہوا ہے, ان کے پاس میڈیکل باکس ہوتا ہے جس میں تمام امیجیٹ ریلیف والی چیزیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ بائکس اور ہارسز کو یوز کر کے جو سیریس کوئی ایمرجنسی ہے اس کو ان کو یہ بھی ٹریننگ دی گئی ہے کہ آپ نے شارٹیسٹ ٹائم پاسبل میں ایکسٹریکٹ کر کے کیسے لے کر آنا ہے. صحیح. تو عبداللہ اب سگنلز نہیں ہیں وہاں پہ, بہت سارے ایسے پارٹس ہیں ٹریلز کے, تو آپ سے کانٹیکٹ کیسے کرنا ہے؟ کیونکہ آپ نے کہا ہر انچ تو ہم کور نہیں کر سکتے, اسپاٹس ہیں جہاں پر آپ موجود ہیں, اور خاص طور پر اگر ٹریل پر خدا نہ خواستہ کہیں آگے چل کر کسی کو انجری ہو گئی ہے یا کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو گئی تو اس نے رپورٹ کرنا ہے, تو کیسے رپورٹ کرے گا, کیسے کانٹیکٹ کرے گا؟ ایک تو اس پہ ابھی کام شروع ہو چکا ہے, یہاں پہ جائزہ لے رہے ہیں کہ ٹاورز کہاں پہ لگائے جائیں, لیکن جہاں تک پولیس کی بات ہے وہ یہ ہے کہ پیٹرولنگ ہم تھرو آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. 2 بیٹس میں کور کرتے ہیں, ایک اوپر سے نیچے کو آتی ہے بیٹ اور ایک نیچے سے اوپر کو جاتی ہے. تو کسی بھی اسپاٹ پہ اگر آپ رکیں تو آپ کو کم از کم 10 سے 15 منٹ کے اندر کوئی نہ کوئی پولیس والا مل جائے گا. بالکل صحیح. اور 10 سے 15 منٹ کافی زیادہ ہوتے ہیں اگر خدا نخواستہ کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہو جائے یا پھر کسی قسم کی موبائل سنیچنگ ہے یا کوئی کرمنل ایکٹیویٹی کرتا ہے کوئی, تو 10 سے 15 منٹ کافی زیادہ ہوتے ہیں. بالکل. اچھا ایک اور چیز بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی, جس طرح ہم اس حوالے سے بات کریں, آپ لوگوں کو بھی تو مشکلات آتی ہوں گی جب عوام کوآپریٹ نہیں کرتی, بات نہیں سنتی, اور جس طرح آپ نے کہا فرینڈلی وے میں کہا جاتا ہے, تو کچھ اسپیسیفک ایج گروپ کے افراد ہوتے ہیں ان کو لگتا ہے کہ نہیں یہ تو ہمیں مذاق کر رہے ہیں یا ہم پہ غصہ نہیں کر رہے, تو اٹس ویری اوکے کہ ہم کرتے رہیں. کیا آپ لوگوں کے لیے مشکلات پیش آتی وائل پیٹرولنگ, لوگوں کو گائیڈ کرتے ہوئے؟ اسلام آباد کے لوگ جنرلی دے آر فرینڈلی ود دا پولیس. ہمارا انٹریکشن بھی اچھا رہا ہے اسلام آباد کے لوگوں کے ساتھ, تو ایز سچ ابھی تک تو کوئی ایشو نہیں آیا. جب بھی ان کو گائیڈ کرتے ہیں یا کوئی ان کو میسج دیتے ہیں تو وہ وارم طریقے سے ہی اس کو ریسیو کرتے ہیں. صحیح. تو تھوڑا سا ٹریننگ کے حوالے سے بتا دیں, جو 60 پولیس اہلکار یہاں پر موجود ہیں, آپ بھی اس کا حصہ ہیں. اب نارمل میٹروپولیٹن میں آپ ڈیوٹی کرنا, لوگوں سے انٹریکٹ کرنا یا اپنے فرائض سر انجام دینا, وہ ایک روٹین میٹر ہے, اس کی ٹریننگ الگ سے ہوتی ہے. لیکن پہاڑوں پر جنگل میں موجود, پھر آپ نے ایکو سسٹم کا بھی خیال رکھنا ہے, اور جو ٹیکنالوجی اس طرح سے اویلیبل نہیں ہے, محدود ہے, وہاں پر اسپیشل ٹریننگ کروائی گئی آپ کی, کتنے عرصے پر محیط تھی, اور اس میں انڈکشن مزید بھی ہوگا اسلام آباد پولیس سے ہی ہوگا یا پنجاب کے یا دوسرے صوبوں سے, خیبر پختونخوا سے بھی پولیس اہلکار اس میں شامل ہو سکتے ہیں؟ یہ اسپیسیفکلی اسلام آباد پولیس کا پروجیکٹ ہے, تو اسلام آباد پولیس ہی اس کو کیری فارورڈ کرے گی باقی ٹریلز کے اوپر بھی. اس پہ 2 منتھس کا کورس ہوا تھا جس میں ان کو یہ ماؤنٹین بائک چلانے کا سکھایا گیا تھا انہی ٹریلز کے اوپر, کیونکہ وہ ایک ٹرکی چیز ہے بائک کو ہینڈل کرنا.
ہارس رائڈنگ کا اسلام آباد پولیس کا الگ سے ایک اسکول ہے جس میں ایک الگ ٹیم ہے جو کہ بڑے ایکسپرٹ رائڈرز ہیں, تو ان کو ایسا ٹریننگ کی اتنی ضرورت نہیں پڑی تھی, نہ ہی فٹ پیٹرول کو پڑی تھی. مین جو ہمارا فوکس تھا وہ بائکس کے اوپر تھا کہ وہ اپنی سیفٹی بھی رکھیں, بائک چلاتے ہوئے لوگوں کی بھی سیفٹی رکھیں اور بر وقت پہنچ سکیں ہر جگہ پر. صحیح. عبداللہ, ایک اور چیز جب ہم دیکھتے ہیں کہ پیٹرولنگ تو ہو رہی ہے بٹ اسٹل دیر آر فیو پوائنٹس جہاں پہ ہمیں ہوتا ہے کہ یہاں پہ سیکیورٹی فورسز موجود ہوں گی, پولیس اہلکار موجود ہوں گے, اگر کوئی بچہ گم جاتا ہے, کوئی بڑا جو ہے کیونکہ کمیونیکیشن نہیں ہو رہی تو آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, تو کچھ اسپیسیفک پوائنٹس بھی ہیں جہاں پہ کچھ پولیس اہلکار لازمی موجود ہوتے ہیں اور آپ ان کے پاس جا کے اپنا کنسرن شیئر کر سکتے ہیں؟ اسٹارٹنگ اور اینڈ پہ تو پولیس پوسٹس ہیں ہماری, جدھر جہاں سے ٹریل شروع ہوتی ہے جہاں پہ ٹریل اینڈ ہوتی ہے. بیچ میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا ایک بیٹ اوپر سے شروع کرتی ہے. بیٹ مطلب ہمارا ٹرمینالوجی ہے جو کہ پولیس پارٹی اوپر سے نیچے کو آتی ہے اور ایک پولیس پارٹی نیچے سے اوپر کو جاتی ہے, اور سٹارٹنگ اور اینڈ پہ وہ موجود رہیں گے, وہ اس پہ موجود رہیں گے. تو تھوڑا سا اسپیسیفکیشن بتا رہے ہیں. ہم بہت سارے نوجوان ہیں جو بائک سیکھتے ہیں تو وہ اپنا ٹریل پر ہائیکنگ بھول جاتے ہیں, پھر وہ آ کے بائکس کی اسپیسیفکیشن دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ٹریل بائک ہے. اور وہ نوجوان رضوان ہے, جب ہم نے وہاں پہ سیگمنٹ کیا تھا تو وہ بائکس کے پاس رک گئے. بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ٹریل بائکس یا ڈرٹ بائکس نظر آئیں, جن کے شوق ہے ان کے پاس ہی ہوتا ہے, اسٹریٹ بائک نہیں ہے. تو ان کی اسپیسیفکیشن کیا ہے, یہ کتنی رفتار پر چل سکتے ہیں اور کہاں تک پہنچ سکتے ہیں؟ 250 سی سی بائکس ہیں یہ, اور اسپیسیفکلی اسی مقصد کے لیے ہیں ٹریل بائکس. جس طرح آپ کو شوق ہوگا, آپ کو پتہ ہوگا, یہ یوز ہی اس لیے ہوتی ہیں, ڈیزرٹس میں ہوتی ہیں یا ماؤنٹینس کے اوپر ہوتی ہیں. تو 250 سی سی بائکس ہیں, اراؤنڈ 120 ان کی ٹاپ سپیڈ ہے, لیکن ماؤنٹینس کے اوپر سپیڈ سے زیادہ ان کی پاور زیادہ میٹر کرتی ہے, اور 1 پرسن مطلب سنگل پرسن رائڈ کرتا ہے اسے تاکہ بیلنس آسان ہو اور سپیڈ ایجلٹی بڑھ سکے. بالکل صحیح, بہت شکریہ اے ایس پی عبداللہ شہریار, آپ اسٹوڈیوز میں موجود رہے, اور ہم دعا گو ہیں کہ جس مقصد کے لیے اسکواڈ بنایا گیا ہے, لوگوں کی حفاظت کے لیے, انہیں سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے ایٹ لیسٹ تحفظ کا جو احساس ہے وہ موجود رہے, یہ کافی رہتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب تحفظ کا احساس ہمیں مزید فراہم ہوگا, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سٹارٹنگ پہ بھی موجود ہے, اینڈ پہ بھی موجود ہے, تو جو بھی مسئلہ ہو, میڈیکل ایمرجنسی ہو, آپ کہیں گم جائیں, آپ کی چیزیں کہیں گم جائیں, تو آپ جو ہے جا کے رابطہ کر سکتے ہیں پولیس اہلکاروں سے. اب آج کے دن کے حوالے سے بات کرتے ہیں. ہم گم جائیں تو ہم بھی رابطہ کر سکتے ہیں, ہم بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے بس باہر جانا ہے اور نیچے جا کے ہم نے بتا دینا ان کو سٹارٹنگ پوائنٹ کہ ہم گم گئے, جو ہمارے ساتھ کے لوگ تھے ان کو ڈھونڈ لیں ہمارے ساتھ. سب پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. آج ہے 20 مئی اور آج شہد کی مکھیوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, ورلڈ بیز ڈے ہے آج. جی, اور چونکہ شہد کی مکھیاں ہمارے ایکو سسٹم میں بہت زبردست کردار ادا کرتی ہیں, اب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ان آرگینک طریقے آ گئے ہیں شہد پیدا کرنے کے, لیکن اس کے باوجود ان شہد کی مکھیوں کے تحفظ کے لیے نہ صرف یہ ہمارے ایکو سسٹم میں نئے پودوں کو, نئے پورا سسٹم ہے, اس کا نیکٹر چوس رہے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ رضوان, جس طرح رضوان نے کہا کہ آرٹیفیشل طریقہ کار آ گیا, پہلے ہی ہوتا تھا کہ پھولوں سے جو ہے وہ رس چوسا جاتا تھا, اب یہ ہوتا ہے کہ ساتھ شیرہ رکھ دیتے ہیں, تو ہم بہت اس کو بھی شاید ان آرگینک ہی کنسیڈر کریں. خیر, اس چیز کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے, کچھ صحت کے حوالے سے بھی بات کریں گے. بتا دیں اپنے ناظرین کو کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شہد خرید لیتے ہیں, لیکن بہت سارے ایسے لوگ جو اپنے گھروں میں یا اپنے گاؤں میں کسانوں نے شہد کا انتظام کیا ہے, کسی درخت پر یا پھر فصل ہے وہاں پر شہد کی مکھیاں پال رکھی ہیں, تو ان سے خریدیں, ان کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور آپ کی صحت بھی اچھی رہے گی. بالکل جناب, پروگرام کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے, لیکن وقت ہوا ہے نیوز بریک کا. نیوز بریک کی جانب بڑھتے ہیں. جی جناب, صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں, اور جو ہے ہم پروگرام کا سلسلہ آگے بھی بڑھائیں گے, لیکن آج منڈے ہے اور منڈے کو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں مظہر شہزاد صاحب. مظہر صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. مظہر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں, اور ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان ٹیلی ویژن نے بھی اس حوالے سے ناظرین کو آگاہ کر دیا ہے, ایرانی میڈیا نے بھی اس چیز کی تصدیق کر دی ہے کہ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہو گئے ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے, ہمارے ناظرین کی جانب سے ہم ایران کی قیادت سے, ایران کے عوام سے اظہار افسوس بھی کرتے ہیں. اس سے قبل وزیراعظم محمد شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری کی جانب سے بھی پیغام دیا گیا تھا ان کی خیریت کے حوالے سے, لیکن اب صورتحال ڈیفرنٹ ہو گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے جانب سے پوری دنیا سے
रिस्पांस आएगा। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी कुछ हफ्ते पहले ही उन्होंने पाकिस्तान का विज़िट किया था और बड़ा कामयाब विज़िट था उनका। अब ईरान का ये नुकसान हुआ है, ये यकीनी तौर पर एक बड़ा नुकसान है। किसी भी लीडर का, किसी भी सरबराह ममलिकत की हलाकत किसी हादसे में होना, ये यकीनी तौर पर उस कौम के लिए तकलीफ दे है। और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक उन्हें गरीक रहमत करे। अब रुक करते हैं मज़हर शहजाद साहब का। मज़हर साहब ने हमें ज्वाइन किया, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। मज़हर साहब जी ज़बरदस्त, बस आज अफसोसनाक खबर, दिल वैसे ही दुखा हुआ है। अभी कुछ अर्सा पहले तो पाकिस्तान से होके गए हैं, तो एक ज़्यादा फीलिंग्स हो रही हैं। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। बहरहाल चलते हैं आज के कार्टून की तरफ के क्या। बिल्कुल जनाब, और हम ज़रा रुख करते हैं जहाँ मज़हर साहब कार्टून बनाने की तरफ रुख कर रहे हैं, तो हम ज़रा तालीम के मैदान में आते हैं। और तालीम के मैदान में हम देखते हैं कि रिजवान अब लेटेस्ट इनोवेशंस आ रही हैं, और जहाँ पे लेटेस्ट इनोवेशन आ रही हैं वहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, हमें लगता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमें टेक ओवर कर रही है। मसनूई ज़हानत जो है ये शायद इंसान के जो मैन पावर है इसको ओवरटेक कर लेगी, और होगा ये कि हम शायद काम नहीं कर सकेंगे और हमारी जगह करेगी काम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। लेकिन जहाँ पे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जिक्र करते हैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, वहाँ पे तालीम के मैदान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करना है या नहीं करना, इस बारे में बहुत ज़्यादा बहस होती है। कैसे करना है ये इंपॉर्टेंट है। हम मसनूई जहानत जो है वो यकीनी तौर पर इंसान के एक ऐसा गिफ्ट है जो अल्लाह ताला की तरफ से अता किया गया है। तो हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पूरा जो लुब्बे लबाब है उसको समझने की कोशिश करेंगे और तालीम में इससे कैसे इस्तेफादा कर सकते हैं। हिना अवैस ने हमें ज्वाइन किया। बिल्कुल, और हिना जो है एजुकेशनिस्ट हैं, 20 साल से ज़ायद का एक्सपीरियंस। और एक और हिना की बात मुझे बड़ी अट्रैक्टिव ये लगी है कि हिना जो है टीचर्स की ट्रेनिंग और ख़ास तौर पे करिकुलम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से एक्सपर्ट है। तो हिना, जिस तरह आपको इंट्रोड्यूस तो करवा दिया, वेलकम टू द शो। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, जहाँ पे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से बात करते हैं, एक ही बात जो है ज़ेर बहस है, इस्तेमाल करनी है या नहीं करनी तालीम के मैदान में। अब आप बताएं, बीइंग एन एक्सपर्ट। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने मुझे शो पर आने का मौका दिया। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो तालीम के हवाले से बात है, ये बहस काफ़ी, जब से ये आई है ये बहस चल रही है, और हमारे यहाँ ये खौफ पैदा हो चुका है, शुरू में ही पैदा कर दिया गया है कि इससे दूर रहना है, इसको इस्तेमाल नहीं करना। लेकिन अगर हम इसे देखें कि बाहर के ममालिक में क्या हो रहा है, दुनिया किस तरह से आगे बढ़ रही है, तो तालीम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का किरदार बहुत ही अहम है, और ये बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है टीचर्स को और स्टूडेंट्स को। ये पॉजिटिवली इम्पैक्ट करती है तालीम को, इसका बहुत ज़्यादा मुस्बत असर होगा। लेकिन इस्तेमाल करने के तरीके जानने ज़रूरी हैं। इस्तेमाल किस तरह किया जाए, ये एक पावर है, जिस तरह से और कोई भी आप पावर ले लें, कोई भी आप चीज़ ले लें, उसको अपने लिए फ़ायदे के तौर पर इस्तेमाल करना, उसको फ़ायदेमंद बनाना है, तो आपको अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना है, वरना उसका नुकसान भी हो सकता है। हवा, पानी, ये सब अल्लाह ताला के पैदा किए हुए पावर्स हैं, ये इंसानी पावर है, इंसानी पैदा की हुई चीज़ है। तो या कोई किसी वेपन का एग्जाम्पल ले लें, छुरी है, अब उसको अच्छा इस्तेमाल भी हो सकता है और बुरा इस्तेमाल भी हो सकता है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बेइंतहा अच्छा इस्तेमाल हो सकता है अगर असातिज़ा को इस बारे में ट्रेन किया जाए और तालिब इल्म को इस हवाले से उन्हें भी गाइड किया जाए, तो इसका असर जो है वो हम बहुत आगे जा सकते हैं। 20 साल से आप वाबस्ता हैं इस शोबे से जी। हम देखते हैं जब अंग्रेज़ी का रुझान शुरू हुआ तब भी रेजिस्टेंस आई, फिर 2000-2001 में कंप्यूटर्स आए, जब मैट्रिक के फ़ौरन बाद ही कहा गया है कि आप ICS कर लें और FSC के साथ, और फिर कंप्यूटर साइंस की तरफ, तब भी रेजिस्टेंस आई कि हमें एडवांसमेंट की तरफ नहीं जाना। बीइंग अ टीचर, आप क्या फील करती हैं कि कहाँ कमी है कि हम रेजिस्टेंस ज़्यादा शो कर देते हैं किसी भी टेक्नोलॉजी को अपनाने में? हमारे साथ हमारा ये अलमिया है कि कोई भी नई चीज़ आती है तो हम उसको जानने के बजाय, उसको क्यूरियसली एक्सप्लोर करने के बजाय शुरू में ही उसको नो कर देते हैं, तो उससे हमारी प्रोग्रेस रुक जाती है। हमें अपना इस मामले में अप्रोच चेंज करनी होगी, हमें अपना मेंटल शिफ्ट बहुत ज़रूरी है कि कोई भी नई चीज़ आती है तो पहले उसको जानिए, उसको एक्सप्लोर कीजिए, उसके फ़ायदे देखिए। फ़ौरन उसको मना करने से, रोकने से हम बहुत पीछे रह जाते हैं और बाकी सब लोग बहुत आगे निकल जाते हैं हमसे। तो AI में भी यही होगा अगर हमने इसे अभी से ना अपनाया और ना समझा तो। अच्छा, जैसे AI के हवाले से हम बात करें तो बहुत उसका एक माइन्यूट सा फैक्टर देखें तो वो है चैट GPT। अब बीइंग एन एजुकेशनिस्ट, आप क्या सजेस्ट करती हैं? आप बहुत से स्टूडेंट्स चैट GPT से असाइनमेंट करते हैं और टीचर्स कहते हैं कि उससे की हुई असाइनमेंट हमें नहीं देनी है। अब बात ये कि हमारा तो जब हमने पढ़ा तब इस चीज़ का तो कोई तस्वुर ही नहीं था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। अब स्टूडेंट्स जो हैं, बच्चे को पता है कि चैट GPT से करना है। एक तो ये जो जनरेशनल गैप आ रहा है कि हमें टीचर्स को नहीं पता, दूसरी बात ये है कि जब ये कहा जाता है कि इसको यूज़ नहीं करना, तो फिर कैसे स्टूडेंट्स को हम रोकें या कैसे स्टूडेंट्स को हम गाइड करें कि इसको यूज़ करना कैसे है? देखिए, आपकी बात में दो पहलू हैं। एक तो टीचर्स को
ہمیں اکوپ کرنا ہے, ان کو ٹرین کرنا ہے, اور بچوں کو ہمیں اس کو استعمال کے طریقے سکھانے ہیں تاکہ وہ چور راستے نہ نکالیں. چیٹنگ کیا پہلے نہیں ہوتی تھی؟ کیا کبھی آپ لوگوں نے چیٹنگ زندگی میں, اگر اس کو چیٹنگ کہتے ہیں کہ اسائنمنٹ کسی سے کروا لیا, کسی سے ہیلپ لے لی, تو یہ ہم سب نے کی ہے. تو کیا بڑے بھائی سے نہیں پوچھتے تھے؟ کیا ٹیوٹرز نہیں ہائر کرتے؟ تو چیٹ جی پی ٹی اسی طرح سے, آپ اس کو اپنا بڑا بھائی سمجھ لیں, آپ اس کو اپنا ٹیوٹر سمجھ لیں, آپ اس سے جو کام لینا چاہیں گے وہ آپ کے لیے وہ کام کرے گا. چیٹ جی پی ٹی کے اندر اب بے شمار اور ٹولز آ چکے ہیں, ایوالو ہو چکا ہے وہ بے تحاشا, لیکن اس کا بیسک کام ہے کنٹینٹ کریشن اور اس کا بیسک کام ہے آئیڈیا جنریشن. تو اگر آپ اس کو اس چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں, برین اسٹارمنگ کراتے ہیں, اس سے اپنی کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں. اب اسائنمنٹ کا ایک وہ آپ جیسے اگزامپل ہے, تو یہاں پر اب ٹیچرز کے رول کی بات آتی ہے. اگر ٹیچرز نے وہی پرانے اسائنمنٹ دیے بچوں کو, کاپی پیسٹ اسائنمنٹس کہ آپ بس لکھ کر آ جائیں, تو بچے تو چیٹ جی پی ٹی سے نکلوا کے لے آئیں گے. لیکن ٹیچرز کا یہاں پر یہ کام ہے, اور یہ پہلے بھی تھا, اب زیادہ اس کی ضرورت ہو چکی ہے, کہ بچے سے اسائنمنٹ تو آپ نے گھر سے اسے دے دیا, اسائنمنٹ بہت تھاٹ پرووکنگ دیں کہ بچہ سیدھا سیدھا کاپی پیسٹ نہ کر سکے. اس کے بعد کلاس میں ضرور اس پر کوئی انالیسس, ڈبیٹ, ڈسکشن کروایا جائے, اور بچے کو پتہ ہو کہ کلاس میں مجھے اس اسائنمنٹ جو میں یہ کر کے آیا ہوں اس پہ میری ایک اوپن ڈسکشن ہوگی, باقی بچوں کے ساتھ ٹیچر اس کو مارک کرے گی, مجھ سے کوئی انالیٹیکل, کوئی ایویلیویٹیو کویشچن پوچھا جائے گا, تو جو اس نے نکالا ہے, پڑھا ہے, وہ اس کو سمجھے گا, اس کے ساتھ وہ انگیج ہوگا. اور یہی ہمارا مقصد ہے, کیونکہ وہ انفارمیشن دے گا اسے چیٹ جی پی ٹی, اسے بہت سارے پرسپیکٹیوز دے گا. تو اب بچے کو اس انفارمیشن کو استعمال کرنا ہے کس چیز کے لیے؟ اپنی کمیونیکیشن میں اس کو لانا ہے, اپنے آرگیومنٹس میں اس چیز کو ڈیولپ کرنا ہے. تو ہمیں اس کو اس طرح سے روکنا نہیں ہے, اس کو استعمال کر کے بچے کو ایک سٹیپ مزید آگے بڑھانا ہے. تو یہاں پہ ایک اور سوال بھی ہے, آئی ایم شیور کہ رضوان کے دماغ میں بہت سے سوالات ہوں گے. تو ایویلویشن کیسے ہوگی جب بچہ بھی چیٹ جی پی ٹی یوز کرے؟ تو اب ٹیچر ایویلویٹ کیسے کرے, کیسے جانے کہ کون فرسٹ پوزیشن پہ آئے گا, کون ایوریج ہے, کون بلو ایوریج ہے؟ تب آپ اس میں اگزامپل لے لیجئے. اب آپ نے فرینچ ریولیوشن بچوں کو پڑھائی, اب ٹھیک ہے, اب آپ نے بچوں کو کہا کہ اب آپ چیٹ جی پی ٹی سے اس کے بارے میں آپ نے اس کو 5 ٹاپکس دے دیے مزید, اس کو بریک ڈاؤن کر کے آپ اس پر انفارمیشن لے کر آئیے. بچہ انفارمیشن لے کر آ گیا. اب آپ نے کلاس میں بچوں کو ایک ڈسکشن اور ڈیبیٹ دے دی, ان کو ڈفرینٹ رول اسائن کر دیا. فرینچ ریولیوشن میں جو رولس تھے, مین کیریکٹرس تھے, بچوں کو وہ بنا دیا. اب آپ ڈسکس اور ڈیبیٹ کریں اور ہم اس کا نتیجہ نکالیں گے. اب جب تک بچے نے وہ پڑھا نہیں ہے, سمجھا نہیں ہے, وہ کلاس میں وہ کیسے اپنا نظریہ پیش کرے گا؟ اور جن بچوں نے اچھا پڑھا ہے, سمجھا ہے, وہ اس کو اپنی باتوں میں وہاں سے ایویڈنس لیں گے, وہاں سے وہ آئیڈیاز لیں گے, اور اس سے وہ اپنا نظریہ پیش کریں گے. ہنا, جو اصل سوال تھا میرا, بانو نے اچھا سوال کیا, ہم روایتی تعلیم سے کیسے نکلیں گے؟ یہ جو کمپٹیشن میں ہم بچوں کو لگا دیتے ہیں فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ, اس میں صرف نمبرز, مارکس, رٹے کی بنیاد پر. اب اے آئی ٹولز یا اے آئی کی موجودگی ہمیں موٹیویٹ کر رہی ہے کہ ہم جو ریکریشنل ایکٹیویٹیز ہیں, بچوں کی انوالومنٹ ہے, چاہے وہ خود انالیسس کریں, پریکٹیکل کریں, یہ زیادہ ضروری ہے بجائے اس کے کہ کون بچہ فرسٹ آ رہا ہے, کون سیکنڈ آ رہا ہے. یہ زیادہ ضروری ہے. بالکل, یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کہی. تعلیم میں یہ نظریہ تو شروع سے ہی ہونا چاہیے تھا, لیکن ہمارے یہاں افسوس کہ اس طرح سے نہیں ہوتا اکثر, اور ماں باپ کی بھی یہ سوچ ہے کہ وہ مارکس دیکھتے ہیں. لیکن اب زمانہ بہت بدل چکا ہے. مارکس اورینٹڈ تو ہمیں اپنے آپ کو کرنا ہی نہیں ہے. بچوں کو یہ سکھانا ہے, پرابلم سالونگ سکلز سکھانی ہے, بچوں کو بتانا ہے کہ انہیں اپنے آپ کو پریزنٹ کیسے کرنا ہے دنیا میں, کریٹیکل تھنکنگ سکھانی ہے. دور بہت آگے نکل چکا ہے فرسٹ سیکنڈ کی دور سے, ایون ڈگریز سے بھی اتنی انفارمیشن ہے, اور بچے بغیر وداؤٹ کنونشنل ایجوکیشن سسٹم بھی بہت کچھ سیکھ کر بہت زیادہ آگے بڑھ سکتے ہیں. تو یہ ٹولز تو ہمارے لیے اس طرح آ چکے ہیں کہ ہمیں, اگر ہم نے ان کو صحیح طریقے سے استعمال کر لیا تو ہم اس دور سے بالکل ہٹ جائیں گے. آرام سے اس سے ہٹ کر کریٹیوٹی پہ بچوں کو لایا جا سکتا ہے. کلاس میں کرنا آسان ہے, اب شفٹ کرنا بہت آسان ہے ان کی مدد سے. صحیح. اچھا, جیسے آپ نے خود, جب کیونکہ آپ کا 20 سال سے زائد کا ایکسپیرینس ہے, تو ٹریڈیشنل سیٹ اپ میں پڑھا, لیکن آپ نان ٹریڈیشنل سیٹ اپ کو بہت زیادہ انکریج کر رہی ہیں. تو اب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, بینگ این ایجوکیشنسٹ, واٹ ڈو یو سجیسٹ اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کے لیے کون سے اے آئی ٹولس ہیں جن کو استعمال کرنا یا ان کو سیکھنا اب ہمارے لیے ضروری ہے, کیونکہ اس کے بعد سروائیول نہیں ہے اگر نہیں کریں گے؟ بالکل. تو میں آپ کو 5 ٹولز بتاتی ہوں جو ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس دونوں بہت آرام سے استعمال کر سکتے ہیں, جو فری ہیں, اور جن کا تھوڑے سے اگر ڈالرز آپ خرچ کریں تو اس کا اپگریڈڈ ورژن آپ کو بہت زیادہ انہانس اور اچھا مل جائے گا, لیکن آپ اس کو بالکل فری آف کاسٹ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہم چیٹ جی پی ٹی کی بات کر رہے تھے, تو ہم اسے بالکل آرام سے اسے استعمال کیا جائے, اسے برین اسٹارمنگ کے لیے استعمال کیا جائے, اسے کنٹینٹ کریشن کے لیے استعمال کیا جائے. اس کو آپ اپنا بچہ یہ سمجھ سکتا ہے, کوئی اسائنمنٹ سمجھانا ہے, کوئی ٹاپک سمجھانا ہے, اسے کہیں کہ آپ میرے ٹیوٹر ہیں. پرومپٹنگ سکھائی جائے بچوں کو, پرومپٹ انجینئرنگ بھی ایک فیلڈ آ چکی ہے اب.
चैट जीपीटी से बच्चा कहे कि आप मेरे ट्यूटर हैं, ये मेरा टॉपिक है, मुझे एक 5 ग्रेड के बच्चे की तरह मुझे ये समझा दीजिए, वो वहाँ से समझ के आ जाए। अब क्लास में टीचर फिर उसको आगे हायर ऑर्डर के उस पर मजीद क्वेश्चंस और वो दे क्लास की एक्टिविटीज़। उसके अलावा इमेज क्रिएशन बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो जैसे डायल-ई है, डायल-ई चैट जीपीटी के अंदर एक मौजूद है टूल, तो उसके ज़रिए से बड़े अच्छे इमेजेस क्रिएट हो सकते हैं, आप जिस तरह के भी चाहें। इमेजेस की भी एक कंप्लीट वैरायटी है उसमें। तो जैसे पहले हम कहते थे बच्चों को, अगर किसी बच्चे को किताब लिखने का शौक है तो अब इमेज के लिए कोई इलस्ट्रेटर हायर करना पड़ेगा, उसमें बच्चा खुद अपने इमेजेस जनरेट कर सकता है, अपनी इंस्ट्रक्शंस देके, अपने असाइनमेंट्स में, अपनी प्रेजेंटेशंस में वहाँ से खुद अपने इमेजेस क्रिएट किए हुए वो डाल सकता है। और टीचर्स भी बेइंतहा अच्छे इमेजेस बना के, और उसमें क्लास में जाहिर सी बात है जब तक जो चीज़ विजुअल होती है उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आगे होता है, क्योंकि हर कोई तो वो लर्नर नहीं होता। विजुअल लर्नर्स के लिए अच्छे इमेजेस बहुत ज़रूरी हैं। उसके बाद एक ऐप है नोशन। नोशन जो है वो फ़ोन्स में भी हो सकती है और डेस्कटॉप पे भी आ सकती है, मैकबुक या जो भी iOS में। तो उसमें ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छी हो जाती है हर चीज़ की। तो वो बिल्कुल फ्री है। ऑर्गेनाइज होने के साथ साथ उसमें AI का भी एलिमेंट है। आप AI उसमें बिल्ट इन है, आप यूज़ कर सकते हैं। आपने कोई छोटी सी चीज़ लिखी, मसलन आपने अपने इंट्रोडक्शन लिखा किसी चीज़ का, और आपने उससे कह दिया कि इसको एक्सपैंड कर दो, वो आपको 4 लाइनें और दे देगा। और आप उसमें अपनी टू डू लिस्ट, अपनी रीडिंग लिस्ट, अपना पूरा डे का स्केड्यूल, अपने टेम्पलेट्स, हर चीज़ आप बना बनाया असिस्टेंट मिल रहा है और आप उससे फ़ायदा उठाएं, बजाय इसके कि आप उसको कहें कि नहीं हमें ये इस्तेमाल नहीं करना, ये हमारे लिए ख़तरा है, हमारे लिए फ़ायदेमंद है। बिल्कुल। तो इसमें अच्छा ये तीनों चीज़ें मैंने आपको बच्चों के हवाले से तो बता दी। टीचर्स जो हैं, टीचर्स का देखें किस कदर काम होता है, लेसन प्लानिंग का, रिसोर्सेज लाइन अप करने का। अगर टीचर को ऐसा असिस्टेंट मिल जाए जो स्पीड में, सेकंड्स में उनका काम करके दे दे, तो टीचर का ज़्यादा जो है वो जब लोड हट जाएगा तो टीचर कितना फोकस कर सकेंगे क्रिएटिविटी की तरफ, बच्चों की तरफ। हमारे यहाँ टीचर्स इतने बर्डनड होते हैं, और वो सारा मैनुअल होता है, रजिस्टर पे बना रहे होते हैं मैनुअल, तो वो उसी में बेचारे वो ड्रेन्ड आउट। अब इससे तो उनका काम बहुत फास्ट हो जाएगा, आइडिया जनरेशन भी उससे हो जाएगी। उसके बाद है परप्लेक्सिटी AI, ये रिसर्च के लिए है। रिसर्च के लिए जब हम बच्चों को कोई रिसर्च देते हैं तो कि बच्चे इधर उधर ना निकल जाएं, अक्सर टीचर्स उन्हें स्पेसिफिक वो देना पड़ता है, प्रॉपर वेबसाइट्स के बस यहीं जाना, क्योंकि आपको पता है वो तो एक रैबिट होल है, वो ऐसे देंगे गूगल पे तो कहाँ से कहाँ निकल जाएंगे। और टीचर्स को भी रिसर्च हर वक्त करनी होती है अपने टॉपिक के लिए। तो परप्लेक्सिटी AI दोनों यूज़ कर सकते हैं, वो आपको बिल्कुल स्पेसिफिक रिसर्च निकाल के विद क्यूरेटेड रिसोर्सेज आपको देगा। और फिर एक और बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है टीचर्स और स्टूडेंट्स के लिए, प्रेजेंटेशंस बनाना। प्रेजेंटेशंस जो हैं वो रेगुलर पार्ट हैं टीचिंग का, हर टॉपिक पे प्रेजेंटेशन बनती है, और बच्चों को भी अक्सर ये काम दिया जाता है कि आप प्रेजेंटेशन बनाकर अपना वो जो कोई भी टॉपिक दीजिए इसको प्रेजेंट, और घंटों लग जाते हैं उसकी डिजाइनिंग में, उसके दिन लग जाते हैं एक्चुअली, कई दिन लग जाते हैं। तो आपको जो आपको बताना है, समझाना है, डिलीवर करना है, उस पर तो आपका ध्यान कम जाता है, उस पर आपको सारा वक्त लग जाता है। तो प्रेजेंटेशंस बनाने के लिए गैमा ऐप है, स्लाइड्स गो है, ये आपको सिर्फ टेम्पलेट्स नहीं देते, पहले तो सिर्फ टेम्पलेट्स देते थे, अब ये आपको कंटेंट भी देते हैं AI के साथ। बिल्कुल। थैंक यू सो मच हिना फॉर योर टाइम। हमारे साथ हिना मौजूद थी जो कि एजुकेशनिस्ट हैं, और आज उन्होंने हमें प्रॉपर्ली जो है AI टूल्स के हवाले, तो ये AI टूल्स आपने लाजमी इस्तेमाल करने हैं ताकि आपके एक तो अच्छे ग्रेड्स भी आ सके और आपकी ज़रा ज़िंदगी आसान हो। टीचर्स भी जो पढ़ा रहे हैं वो थोड़ा सा अपने रिवायती सिलसिले से हट कर इस चीज़ को एक्सेप्ट करें ताकि आपका काम भी आसान हो, आपको कॉन्फिडेंस होगा जिस अंदाज से आपने पढ़ाया है, आपने जितना भी अर्सा पढ़ाया है, लेकिन ज़माने के साथ बदलना और ज़माने की रफ्तार से मिलना ये भी ज़रूरी है। तो इसी बात पर हम एक ब्रेक ले लेते हैं और उसके बाद प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जी जनाब, एक बार फिर खुश आमदीद। और हम प्रोग्राम में बात करते रहे सेहत के हवाले से, और हमने बात की तालीम के हवाले से, और अब मैं एक बात करूंगी जिस पर रिजवान मेरा हमेशा मजाक उड़ाते हैं, वो है खाना पीना। खाने पीने की तरफ चलते हैं, लेकिन मदर साहब जो जिस तरह से हमें देख रहे हैं ना, वो अपना टास्क मुकम्मल कर चुके हैं, और वो कह रहे हैं जी कि अब इससे पहले कि आप कहीं और निकल जाएं, किसी रेस्टोरेंट में चले जाएं या किसी फूड ब्लॉगर के पास चले जाएं, तो पहले देख लें उन्होंने क्या बनाया। तो मदर साहब, हम देखते हैं कि मदर साहब ने एक तो सूरज बनाया है जो नज़र आ रहा है, बड़ा गुस्से में लग रहा है ये सूरज, रो रहा है, रो रहा है। प्लांट अ ट्री, मेरा ये मैसेज सबके लिए है, हर बंदे के लिए मैसेज है कि अब दरख्त लगाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और एक दरख्त क्या कुछ कर सकता है, पोल्यूशन को रोकता है, आपकी धूप को रोकता है, आपकी लैंड स्लाइडिंग को रोकता है, काफ़ी सारे बेतहाशा इसके हैं, फ़ायदे में हैं। और एक हदीस के मुताबिक बिला वजह किसी दरख्त को काटना एक इंसान के कत्ल के बराबर है। तो हमें इस वक्त शदीद ज़रूरत है हमारे मुल्क के अंदर जो एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है कि हमें
سب کو مل کے, یہ نہیں کہ صرف حکومت کا کام نہیں ہے, میرا اور آپ سب کا کام ہے بالکل ایسا کہ ہم کوئی نہ کوئی درخت. میں نے لاسٹ ایئر ایک مہم چلائی تھی کہ اپنی والدہ کا نام کا ایک پودا لگائیں, دوستوں نے بہت اس میں ہیلپ کی تھی. تو کچھ کریں یار, یہ ورنہ جس طرح بہت زبردست پیغام ہے, اور صرف پاکستان کے نہیں بلکہ پوری دنیا میں کلائمیٹ چینج کا جو چیلنج ہے اس کے لیے پوری دنیا اکٹھی بھی ہو جاتی ہے ہر سال. اور COP29 کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اگریمنٹس بھی ہوئے ہیں, راضی نامے بھی ہوئے ہیں کہ ہم یہ کریں گے. بہت شکریہ. بالکل. اور رضوان, جس طرح ہیٹ ویو کے حوالے سے بات کی ہے, تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس سب چیزوں کو فیس کر رہے ہیں, تو اس میں بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ نے احتیاط کرنی ہے, درخت لگانے ہیں, اپنے انوائرمنٹ کا خیال رکھنا ہے, اپنا خیال رکھنا ہے. اپنا خیال رکھتے ہیں ہم کھا پی کے, اور کھاتے ہیں, اور ہم سم ٹائمز جو ہے ہمیں کھانا بڑا اچھا لگتا ہے, تو ہم اس کا ریویو سنا ہے کہ ہم اپنا خیال رکھتے ہیں ورزش کر کے, صحت مند رہ کے. ورزش کرنے کی طاقت کھانے سے ہی آئے گی نا, تو ہم کھاتے ہیں اور کھانا ہمیں اچھا لگتا ہے, اور ہم لگا دیتے ہیں اپنے سوشل میڈیا پہ, اور لوگ ہمیں فالو کرتے ہیں, اور وہ کیا کرتے ہیں جی, وہ بھی وہاں پہ جاتے ہیں اور پھر ہمیں دعائیں دیتے ہیں, تھینک می لیٹر. تو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں بڑے مزیدار سے کھانے, اور آپ کے مائنڈ میں آیا ہوگا کہ ہمارے ساتھ کوئی فوڈ بلاگر موجود ہے, اور آبویسلی وہ ایسی فوڈ بلاگر ہیں جو کہ ڈفرینٹ ریسٹورینٹس میں جو کھانے ہیں ان کا ریویو کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا ریویو اچھا ہے تو ہم جاتے ہیں وہاں پہ کھاتے ہیں, اور پھر جو ہے ہم بھی انجوائے کرتے ہیں. بہت سے ریسٹورینٹس کھلتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں ہوتا, اور اس طرح کے بلاگرز جو ہیں ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں. تو ایمان ملک نے ہمیں جوائن کیا, دا ریسٹورینٹ گرل, اور آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. کیسے ایمان, آپ کو سب سے پہلے تو یہ کہ اب جو دور ہے جس میں دیکھتے ہیں کہ کھانا ہم شروع بعد میں کرتے ہیں, پہلے اس کی تصویر آ جاتی ہے, یا پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ کچن تک ایکسیس لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیسے بن رہا ہے, یہ ہم نے دیکھنا ہے اور دکھانا بھی ہے. کیسے ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے یہ ڈیجیٹل میڈیا؟ ڈیجیٹل میڈیا کو یہ اس طرح سے ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے کہ مور اور لیس پیپر میڈیا جو ہے اس طرح سے اب فلرش نہیں کر رہا. لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے, ہر بندہ اپنے کام کاج میں بزی ہے. اور اگر ہم لوگ ایک ہاؤس ہولڈ بھی دیکھ لیں تو میاں بیوی دونوں ہی بزی ہوتے ہیں, ان لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے نہ ٹی وی کے لیے نہ اس چیز کے لیے. لیکن موبائل ایک ایسی چیز ہے جو آپ کے پاس 10 منٹ بھی ہوں گے نا تو آپ ٹائم پاس کے لیے اسکرول کرتے ہیں, تو وہ آپ کے لیے ایک 10 منٹ خاص طور پر نکالیں گے اسکرولنگ کے لیے. ایگزیکٹلی, اس کو نکالیں گے تاکہ وہ اپنا مائنڈ ڈائیورٹ کریں. تو اس ڈائیورژن کو نا اب کی جو یوتھ ہے نا, مطلب انہوں نے کیش کرانا شروع کر دیا ہے, بیکاز یہ چیز ویسٹ میں تو بہت پہلے سے تھی, پاکستان میں اب آئی ہے, اور جب میں نے سٹارٹ کی تھی تب پاکستان میں بھی نہیں تھی. تو یہ ہے کہ اسی طرح جو ہے ہمارا ڈیجیٹل میڈیا جو وہ اسٹرانگ ہو گیا, بیکاز اب لوگوں کو پتہ ہے کہ بھائی ہم نے مارکیٹنگ کے لیے ادھر بھی انویسٹ کرنا ہے. تو جہاں پہ ہم ان ایمپلائمنٹ کی بات کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں کہ آپ لوگوں کے پاس بہت ریسورسز ہیں, اگر آپ لوگ اس کو یوز کرنا چاہیں تو آپ گھر بیٹھ کے کر سکتے ہیں. یو نیڈ نو نتھنگ, لائک آپ کو کچھ بھی نہیں چاہیے اس کے لیے. صحیح, تھوڑی سی محنت, تھوڑی سی ڈیڈیکیشن چاہیے. تو آپ نے اسٹارٹ کب کیا, کیا ایسی چیز تھی, کھانے پینے کا شوق تھا میری طرح, یا جو ہے بس گئی اور آپ نے کہا کہ اچھا نہیں ہے آج ریویو دوں گی؟ نہیں, آئی واز این ایڈمنسٹریٹر بیک ان 2019. تب تک میں ایڈمنسٹریشن کر رہی تھی اور بہت اچھی پوزیشن پہ بھی تھی. آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ رائٹ آفٹر مائی اے لیولس, مجھے جاب مل گئی تھی. تو وہ پیسے کمانے کا ویسے ہی شوق تھا تو وہ بھی مل گئی. تو فوٹوگرافی کا شوق تھا, اینڈ میرے پاس اپنا اس ٹائم پہ نا انسٹاگرام کا جو ہینڈل ہوتا تھا نا وہ فوٹو شیئرنگ پلیٹ فارم تھا, اور مجھے فوٹوگرافی کا بہت زیادہ شوق تھا. اینڈ بینگ دا اونلی لیڈی ان مائی آفس, تو مجھے بڑی آزادی تھی, بھائی آپ کہیں پہ بھی جا کے مطلب ریموٹلی کام کر لیں, لیپ ٹاپ اٹھائیں کام کر لیں. تو وہ چیزیں تھیں, تو مجھے لوگوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا اپنا اکاؤنٹ پبلک کر دیں. وہ لوگوں میں کچھ میرے ایکس کولیگز بھی شامل تھے, تو میں نے ایسے ہی شوقیہ کیا تھا اس کو پبلک. اینڈ دین اس کے بعد مجھے پتہ چلا اس کی گیم ہی کچھ اور ہے. پھر لوگوں نے مجھے میسج کرنا شروع کیا کہ مطلب آج ہم نے یہاں جانا ہے, اس ایریا کا کوئی اچھا کھانا بتا دیں, بیکاز آئی واز اے بورن فوڈی, میرے گھر میں کھانے پینے کا بڑا رواج ہے. تو وہ چیز جو ہے وہ میرے میں آلریڈی تھی, اور اس میں یہ کہ مجھے پریزنٹ کرنے کا بہت شوق تھا ہر چیز کو. اگر آپ کو بری سے بری بھی چیز ملے گی نا میں آپ کو بہت اچھے سے پریزنٹ کر کے دکھا دوں گی. تو آپ کو یہ لگے گا کہ مطلب یہ منو سلوا تو اوپر سے اترا ہی ہمارے لیے. تو وہ چیز اس سے جڑی جتنی بھی وہ نیگیٹو چیزیں ہیں نا, جنک فوڈ کے طور پر کہا تھا کہ خطرناک ہے, یہ صحت کے لیے اچھا نہیں ہے, اس کو اچھا سا بنا کر پیش کریں گے. نہیں دیکھیں, جنک فوڈ برا نہیں ہوتا. لائک دیکھیں, آپ کو بیف پیٹی الگ جو ہے وہ آپ کے لیے ہیلدی ہے, آپ کے لیے سیلڈ ہیلدی ہے, آپ کے لیے کاربز ہیلدی ہے, لیکن جب آپ اس کو برگر میں آئے ہوں کہ وہ انہیلدی کیسے ہو سکتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ تمام انگریڈینٹس جو کسی ایک برگر میں آتے ہیں ان کو الگ الگ کیا جائے, اس میں سیلڈ بھی ہے, اس میں آپ کے ویجیٹیبلز بھی ہیں, آپ جیسے آپ نے بیف کا ذکر کیا وہ بھی ہے, تو ساری صحت مند چیزیں ہیں, لیکن اب اکٹھا کریں گے تو وہ, لیکن شاید اس کا جب ہم بہت زیادہ کھا لیتے ہیں اور رات کو 2-2 3 بجے چیز جو ہے وہ ایک لمٹ سے زیادہ بری ہوتی ہے آپ کے لیے, اور آپ کی روٹین بہت ضروری ہے. لائک ہم بینگ فوڈ بلاگرز لوگ ہم سے پوچھتے ہیں یار آپ لوگ کیسے سارا دن کھاتے پیتے ہیں اور پھر آپ لوگ پھر بھی چل پھر رہے ہیں, تو ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ ہم مطلب اپنا پیٹ سمجھ کے کھاتے ہیں. آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ ہم بہت
کھاتے ہیں لیکن ہم بہت نہیں کھاتے ہیں, ہم اتنا ہی کھاتے ہیں جتنا آپ لوگ کھاتے ہیں. اچھا, اکثر میں نے فوڈ بلاگرز کی جو ویڈیوز اور پکچرز ہوتی ہیں اس کے نیچے کامنٹ دیکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں سارا آپ نے کھایا, تو یہ بہت پوچھ رہے ہوتے ہیں ایسی چیزیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا ایمان, بینگ اے فوڈ بلاگر, اب تو آپ لوگ سارے ایک ساتھ جا رہے ہوتے ہیں, فرینڈز اور سب بلاگرز ہوتے ہیں, لیکن کبھی کبھی آپ اپنے سرکل میں ہوتے ہیں, اپنے گھر میں دعوت ہوتی ہے اور سارے ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بس اب پکچر کھینچے اور ہم کھانا کھائیں. سم ٹائمز یہ ٹف بھی ہوتا ہے کہ آپ نے کچن میں بھی جانا ہے, اس کی ایک ایک طرف سے تصویر کھینچوانی ہے اور پھر جو ہے کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا. نہیں, اس طرح کی سین سینیریوز میرے ساتھ اس لیے زیادہ نہیں ہوتے بیکاز میرا ایک بہت لمیٹڈ سا فرینڈ سرکل ہے, اور جن کے ساتھ میں نے جانا ہے تو میں نے اپنے ٹائم پہ گھر واپس بھی آ جانا ہے, اور گھر آ کے تو میں گھر کی مرغی دال برابر والا ہی سین ہے. کوئی فوڈ بلاگر کوئی کچھ نہیں, آپ نے وہی سب کرنا ہے جو ایک نارمل لڑکی گھر میں کر رہی ہوتی ہے. اور میرے فوڈ بلاگ پہ نا آپ کو بہت کم نا اس طرح سے ملے گا کہ میں اپنے مطلب فیملی کو ایکسپوز کر رہی ہوں کہ مطلب آج ہمارے گھر دعوت ہے اور اس طرح, مطلب وہ چیز نہیں ہے. میرا وہ بہت پروفیشنل ڈیش بورڈ ہے, تو میں اس کو پروفیشنلی ہی لے کے چلتی ہوں, اس لیے وہ والا جو ایک پریشر ہے نا میرے پہ نہیں ہوتا یار میں نے نہیں بتایا آج دعوت میں پلاؤ بنا ہے تو قورمہ بنا ہے, مطلب وہ چیز میں نہیں کرتی. ویسے یہ ہوتا بھی ہے نا کہ روایتی طور پر گھر میں بہت کم فوڈ بلاگرز ہوں گے جو اپنے کچن سے بڑی آسانی سے تصویریں یا ویڈیوز بنا کر شیئر کرتے ہیں, ورنہ امیاں نہیں کرنے دیتی ہیں کام, یعنی ہمیں کام کرنے تو درمیان میں کیمرہ اپنا موبائل لے کے سائڈ پہ بعد میں کر لینا جو بھی کرنا. اچھا ایمان, آپ نے کہا کہ مجھے بعد میں سمجھ آیا کہ گیم ہی کچھ اور ہے. جب فوٹو شیئرنگ سے ویڈیو شیئرنگ اور کانٹینٹ شیئرنگ پر آیا انسٹاگرام, تو کیسا اس میں وہ جو گیم بتائیے وہ گیم کیا اور کتنے عرصے میں سمجھ آئی تاکہ جو اب شروع کر رہے ہیں ان کو آسانی ہو؟ جنوری 2019 میں نے سٹارٹ کیا تھا, اینڈ جون جولائی 2019 میں مجھے میرا پہلا پیڈ کولیبریشن مل گیا تھا, اور وہ جو پیڈ کولیبریشن تھا نا دیٹ واز ہاف آف مائی سیلری دیٹ آئی واز گیٹنگ آفٹر 30 days. تو میرا نا مائنڈ سیٹ چینج ہونا شروع ہو گیا, اور میں نے کہا کہ اگر مطلب میری اتنی ورتھ ہے اور اگر لوگوں کو میری ضرورت ہے تو میں اس کو اگر 24 hour پہ شفٹ کرتی ہوں, میں اپنا فل ٹائم دیتی ہوں, میں 9 to 5 چھوڑ دوں اور اپنی مرضی سے کام کروں نا, جب آپ کا دل کیا آپ نکلے ہو کام کیا آپ آ گئے تو میں اس میں فلرش کر سکتی ہوں. دین آئی سیٹل ڈاؤن, اور میں نے بھی مما سے بات کی, میں نے کہا میں اپنی جاب کوئٹ کرنا چاہ رہی ہوں نا. وہ بہت اچھی ہماری مطلب جاب تھی, مطلب آپ کا میڈیکل شیڈیکل سب کچھ فری اور وہ سارا سین سینیریو. تو مما نے مجھے بالکل فری ہینڈ چھوڑ دیا تھا کہ تمہاری مرضی ہے جو تم نے کرنا ہے, بیکاز جاب بھی تم اپنی مرضی سے کر رہی ہو. تو پھر میں نے یہ اسٹیپ لیا, اور اس کے بعد میں فل ٹائم کانٹینٹ کریشن میں آئی. اور جہاں تک آپ کی بات ہے کہ اب جو آ رہے ہیں ان کو آسانی ہو, ان کو آسانی تب ہوگی جب وہ اس فیلڈ میں پیسے کے لیے نہیں آئیں گے. آپ ابھی میں کیونکہ سارے لیڈنگ جو برانڈز اسلام آباد کے وہ میں لک آفٹر کر رہی ہوں, ان کے پیجز کا کانٹینٹ دیکھتی ہوں, میں ان کو مطلب مانیٹرنگ کرتی ہوں, ان کے مینیوز وغیرہ ڈیزائن کرتی ہوں, جو ڈیلز آپ جا کے اویل کرتی ہیں وہ میں ڈیزائن کرتی ہوں, تو ان کی بجٹنگ کرتی ہوں. تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ جو ریسٹورینٹس کے پیجز ہوتے ہیں نا, اور یہ جو نیو فوڈ بلاگرز آ رہے ہیں ہر پتھر کے نیچے سے جس کو ہم کہتے ہیں, وہ ہر پیج پہ میسج کرتے ہیں کہ ہم آنا چاہتے ہیں آپ کا ریویو کرنے کے لیے. دیکھیں, ریسٹورینٹ کو آپ کا ریویو نہیں چاہیے انلیس اینڈ انٹل آپ کا ریویو آپ کی آڈینس کو چاہیے. ریسٹورینٹ نے اپنی بات آڈینس تک پہنچانی ہے, آپ کی بات اپنے ریسٹورینٹ یا ریسٹورینٹ کی بات آپ تک نہیں پہنچانی. تو دا مومنٹ آپ اس کو جب خود اپروچ کر دیں گے نا, تو میں تو آپ کو کینسل آؤٹ کر دوں گی, نو میٹر آپ کی ملینز میں فالوورز ہے, بلینز میں فالوورز ہے, میں آپ کو کینسل آؤٹ کر دوں گی, بیکاز آپ اس چیز کو صرف اپنے فن کے لیے اویل کرنا چاہ رہے ہیں, آپ اپنے پلیٹ فارم کو یوزفل نہیں بنا رہے. یعنی کہ ڈونٹ اپروچ بائی یور سیلف. ایگزیکٹلی, نیور اپروچ, نیور. میں ہر جگہ یہ بولتی ہوں نیور, کیونکہ میری جو بلاگرز کی لسٹ ہے نا جس پہ میں کام کرتی ہوں جن کے ساتھ, وہ بڑی لمیٹڈ بھی اس لیے کیونکہ وہ بلاگرز اوتھینٹک بھی ہیں, اور وہ کبھی بھی یہ کام جو ہے نا صرف پیسے کے لیے نہیں کر رہے ہوتے, وہ جینوئنلی یہ کام کرنا چاہتے ہیں اور وہ مطلب ویلیو ایڈ کرنا چاہتے ہیں. اینڈ دس پلیٹ فارم از آل اباؤٹ ایڈنگ ویلیو ان سم ونز لائف. تو کیوں کوئی آپ کو دیکھے گا. دیٹس ریئلی لولی. بہت شکریہ ایمان کہ انہوں نے کہا کہ نیور اپروچ, خود اپروچ نہیں کرنا, آپ نے آپ کا کام بولے گا اور آپ کو خود ریسٹورینٹ اپنی قدر کروائیں نا. اگر آپ تھوڑا کریں زیادہ کریں تو اپنی قدر کروائیں. اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور اپنے ناظرین کو آگاہ کریں کہ کچھ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور موسیقی کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے. موسیقی دنیا میں کیا ہو رہا ہے, لیکن ایک بریک کے بعد جو ہے موسیقی کی دنیا میں آپ کو لے کر جائیں گے. صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کا آغاز ہم نے کیا تھا آج کے دن کے حوالے سے. 20 مئی ہے آج, اور آج کا دن جو ہے
वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। आज दुनिया भर में मेट्रोलॉजी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। 1875 20 मई और देखें तो लगभग 150 सदी कबल इस दिन का आगाज़ हुआ था और ये कन्वेंशन था, मैटर कन्वेंशन जिसकी वजह से इस दिन का आगाज़ हुआ। और हम इस दिन के मनाने का मकसद सिर्फ यही है कि दुनिया को, लोगों को आगाही दी जाए कि वक्त के साथ टेक्नोलॉजी में जो जिद्दत आ रही है उसकी वजह से अगर हमने किसी चीज़ का साइज़ मेजर करना है, उस मैटर की अहमियत जाननी है और उसके लिए नए नए टूल्स आ गए हैं। अब कुछ देर पहले हम AI की बात कर रहे थे, तो नए नए टूल्स, नई जिद्दत जो है ये जब भी आई है इसको अपोज किया गया है। ये शायद इंसान का रवैया ऐसा है कि जब भी इंसान ने खला में जाने की बात की थी माजी में हम देखते हैं तो तब भी उस पर बहुत सारी कटघरें लग गई। जब इंसान ने साइंस की बात की तब भी उस पर बहुत सारे ऐसी चीज़ें सामने आई, किसी ने पढ़ी लिखी बात की तो उसको रोका गया फिर। लेकिन इसके साथ साथ एक ऐसा हमारा पोर्शन मौजूद रहता है जो कि एक्सेप्ट करता है और आगे बढ़ता है, थोड़ा ही सही लेकिन उसकी वजह से जिद्दत आती है। तो आज का दिन ये हमें याद दहानी कराता है कि तब 1875 में मैटर के हवाले से दिन मनाया गया था, तो आज हमें AI के हवाले से काम करने की ज़रूरत है ताकि हम अपने तालीमी निज़ाम में, अपने प्रोफेशनल सिस्टम में AI को शामिल करें और पॉजिटिवली शामिल करें। बिल्कुल जनाब, जहाँ रिजवान ने बात की है आगे बढ़ने की, जहाँ रिजवान ने बात की है जिद्दत की, तो एक ऐसी जिद्दत के हवाले से बात करते हैं जो कि हम सब लोग चाहते हैं। बचपन में हमने सुनी है कहानी खुल जा सिम सिम वाली, लेकिन आपने कभी सोचा कि किसी ऐसे वॉशरूम में आप जाएंगे जिसको आप कहेंगे कि दरवाज़ा खुल जाओ तो वो खुल जाएगा, आप कहेंगे दरवाज़ा बंद हो जाओ तो वो बंद हो जाएगा, यानी कि कॉन्टैक्ट लेस टॉयलेट्स। और ये टॉयलेट्स हैं जी जापान में, जदीद टेक्नोलॉजी है ये। अक्सर औकात हम जो पब्लिक टॉयलेट्स हैं इसमें नहीं जाते कि सफाई का सही ख़ास इंतज़ाम नहीं होता, लेकिन ये साफ़ सुथरे और द मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हाई टेक टॉयलेट्स हैं जिनको आपने ना दरवाजे को हाथ लगाना है ना किसी और चीज़ को लगाना है, सिर्फ आपने बोलना है कि दरवाज़ा खुल जाओ तो दरवाज़ा कहेगा ओके, वो कहते हैं ना जो हुक्म मेरे आका, तो दरवाज़ा खुल जाएगा। नो कॉन्टैक्ट हाई टेक्नोलॉजी, हाई टॉयलेट्स इनका नाम रखा गया है। और इसमें जो पानी के नल हैं वो भी आपकी आवाज़ की कमांड पर ही अमल दरामद करेंगे। अब देखिए, हम कुछ देर पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे थे और टेक्नोलॉजी की बात कर रहे थे, तो टेक्नोलॉजी इस हद तक एडवांस हो चुकी है कि अभी 3 साल पहले हमने देखा कोविड की वजह से, जहाँ पर लिखा गया था कि आपने गैर ज़रूरी किसी सतह पर हाथ नहीं लगाना, अगर हाथ लगाना भी है तो आपने फ़ौरन से पहले उसको सैनिटाइज़ करना है या अपने हाथों को साबुन से धोना है और 20 सेकंड्स कम से कम धोना है ताकि आपके जर्म्स जो हैं वो मर जाए। तो अब जर्म्स कांटेक्ट से आएंगे, अब कांटेक्ट नहीं होगा तो जर्म्स नहीं होंगे। और वैसे भी रिजवान, अगर जहाँ पे हम कांटेक्ट के हवाले से बात करते हैं तो इस चीज़ में हमें बहुत ज़्यादा विजिलेंट रहना है, क्योंकि बहुत सी बीमारियाँ हमें इस वजह से लगती हैं कि हम सफाई का ख़ास ख्याल नहीं रखते। तो सफाई का हमेशा ख़ास ख्याल रखें। ज़ाहिरी सफाई के हवाले से तो हम बात करते हैं, लेकिन दिल की सफाई का ख़ास ख्याल रखें। दिल में अगर बुग़्ज़ है, दिल में किसी के बारे में कोई जेलसी आ रही है, दिल में अगर ये फील हो रहा है कि मैं सुपीरियर हूँ, तो अपने दिल की सफाई करें, लोगों के बारे में अच्छा सोचें ताकि आप अच्छा बोल सकें, लोगों के लिए अच्छी नीयत रखें। समटाइम्स ज़िंदगी में ऐसा होता है कि हमें समझ नहीं आती कि हमने क्या करना है, हमें डायरेक्शन नहीं मिल रही होती, तो जब ना डायरेक्शन मिले तो बस नीयत साफ़ रख लें और डायरेक्शंस आपके लिए खुद बनती रहती हैं। और ये भी एक डायरेक्शन ही है कि आपसे कुदरत कुछ ऐसा करवाना चाह रही है जो कि आपके लिए, आपके इर्द गिर्द के लोगों के लिए अच्छा है, आपके माशरे के लिए अच्छा है। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है, इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी सुबह पाकिस्तान में। हमें, हमारी टीम की हमरा इजाज़त दीजिए, अपनी मेज़बान महानूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।